अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी। मैं हूँ शफात अली। ख़वातीन हज़रात, जुमेरात है आज तो कराची वाले जब सुबह सवेरे अगर अर्ली उठे हैं तो उन लोगों को नज़र आई होगी बड़ी खूबसूरत सी फॉग जो हाईवे साइड पे, स्कीम 33 साइड पे, गडाब साइड पे रहते हैं, उनको तो कुछ नज़र नहीं आ रहा था। विजिबिलिटी बेयरली 20 मीटर्स। ज़रा शहर वाली साइड पे फिर भी जो है वो शहर में एज सच नहीं है अगर एज देखें तो, सच कोई, लेकिन इट्स नॉट फॉग, इट्स ओशन मिस्ट। ओशन मिस्ट का फ़र्क क्या है? एक तो ये वो उस तरह गला ख़राब नहीं कर रही होती आपका जब तक फैक्ट्रियाँ नहीं शुरू होंगी, और फैक्ट्रियाँ जब तक अपना धुआं इसके अंदर शामिल नहीं करेंगी तो उस नोयत का आपको जो है ना गले की ख़राबी महसूस नहीं होगी। बट यस, इसके कुछ हेल्दी इफेक्ट भी हैं, कुछ इसके साइड हेल्थ इफेक्ट भी इफेक्ट्स क्या हैं। होंगे वैसे उसके? वेल इट्स गुड, क्योंकि ये समंदर के बुखारात जो है वो बिल्कुल ज़मीन के ऊपर रख रही है। दे आर रिच इन मिनरल, दे आर रिच इन वाटर, तो वो थोड़ा सा आपको ब्रीदिंग जो है वो उसमें उस किस्म की इरिटेशंस नहीं होती जैसे नॉर्मली होती। स्मॉग हो जाए, एग्जैक्टली, स्मॉग से तो बड़ा सफर करना पड़ता है। कल जनाब फाइनली हमने देखा कि अमेरिका के जो नए सदर हैं जो बाइडेन, उन्होंने और साथ में वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस ने, इन्होंने कल ओथ लिया। कल हमने देखा कि लेडी गागा वाज देयर जनाब नेशनल एंथम के लिए। फिर जेलो, जिसकी अच्छा मुझे सबसे एक्साइटमेंट थी जेलो की, मैंने कहा जरा मैं देखूंगी, मुझे लगा था हल्का कुछ डांस डेनिस शेनिस भी शपात हो जाएगा, बट ऑफ कोर्स मतलब कोविड की सूरत हाल थी तो ऐसा क्यों होता, बट बड़ा थी, लेकिन अच्छा गाया उसने। ऑफ कोर्स, मतलब एक ही तो उससे अमेरिका को उसने बड़ा ज़बरदस्त, ऑफ कोर्स इज अ ब्रिलियंट सिंगर। और साथ में शफात ट्रम्प ने जाते जाते, मतलब मैं आई वाज अमेज्ड कि जाते जाते भी कोई ना कोई ऐसी रेसिस बात ज़रूर करनी थी। कि बताया कि जब मैं था तो हमने कितनी अच्छी तरीके से स्ट्रेटेजी से चाइनीज़ वायरस से फाइट की है। हाँ, और साथ में जनाब वो अमेरिका की 150 साला रवायत को तोड़ा उन्होंने, और वो तकरीब हलफ बर्दारी में मौजूद नहीं थे। उन्होंने वाइट हाउस छोड़ दिया और वो चले गए फ्लोरिडा। मज़े की बात है, जब वो अपने पीछे वाले जो उनका जो साउथ लॉन है, जब वो उससे निकल रहे थे तो उसके पीछे ही जो वहाँ पे एक और चैम्बर है, वहाँ पे जो टू भी उस वक्त प्रेसिडेंट थे, जो बाइडेन वाज ऑलरेडी देयर, लेकिन आपस में उनकी एडमिनिस्ट्रेशन का भी आपस में किसी तरीके से कोई इंटरेक्शन, कोई होता है ना कि आमना सामना ही हो जाता है, लेकिन नहीं जनाब, कोई ऐसा इंटरेक्शन नहीं हुआ। मेलानिया ट्रम्प को मैं देख रही थी इस बात, मुझे कल किसी ने मेलानिया ट्रम्प की पिक्चर्स वगैरह भी भेजी, तो मैंने कहा ये तो अंग्रेजी फिल्मों में हम देखते थे ना कि जब किसी का फ्यूनरल वगैरह की सेरेमनी वैसे कपड़े पहनते थे, मैंने कहा वाई, बट ग्लासेस अच्छे थे उनके। कल जनाब सदारती ऑफिस का पहला दिन था, आराम कर लेते 78 साल प्रेसिडेंट जो बाइडेन, लेकिन 15 सदारती ऑर्डिनेंस उन्होंने साइन किए, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसकी तरफ तमाम लोग देख रहे थे और उसको सिर्फ एक इंतखाबी वादा कह रहे थे, वो था मुस्लिम बैन। यानी वो कुछ मुस्लिम ममालिक जहां से अमेरिका आमद पर पाबंदी थी, उन्होंने सबसे पहले तो उसको साइन करके ख़त्म किया, और एक अच्छी शुरुआत है। लेट्स सी कि आइंदा भी वो उसी तरह से चलें जिस तरह से वो इंतखाबी वादे करते हैं। लेकिन ये भी पहला दिन था ना जी, अल्लाह करे कि वो आगे भी ऐसे फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन वाली चीज़ भी शबात हो सकती है। हम देखेंगे आगे वो क्या करते हैं, खैर बहुत सारी चीज़ें शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले नजर आते हैं टॉप स्टोरीज पे। कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए निजी शोबा और सूबे मंजूर शुदा वैक्सीन खरीद सकते हैं। ट्रिप 2 वैक्सीन की मंजूरी दे चुकी है। डॉक्टर फैसल के मुताबिक हुकूमती सतह पर मंगवाई जाने वाली वैक्सीन फ्री में फराहम की जाएगी। ख्वाजा सरा की दरखास्त पर लाहौर हाई कोर्ट का एक्शन, सूबे भर में लेक्चरर्स के टेस्ट मुलतवी कर दिए गए। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने उर्दू पढ़ाने के लिए ख्वाजा सरा फयाजुल्लाह की दरखास्त कबूल करने से इनकार कर दिया था। पसमानदा इलाकों में तालीम, किताबें, यूनिफॉर्म और दीगर अशिया के साथ साथ तालीम इदारों को रोशन कैसे रखना है, कंदील रहमान और उनके साथी सोलर एनर्जी के जरिए तालीम इदारों में बिजली फराहम करने का मिशन सर अंजाम दे रहे हैं। जाड़ा जब जोबन पर आता है तो ऐसे में कोट मिठन के शहरी सर्दी की शिद्दत कम करने के लिए मौसम सरमा की मशहूर सौगात गर्मा गर्म जलेबी खाकर सर्दी दूर करने में मसरूफ होते हैं। आज शो में बात करेंगे। जी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, मुल्क में लग रहा था कि शायद कोरोना के जो केसेस हैं वो अब कम आ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हम रोज़ की बुनियाद पर शफात देख रहे हैं कि 50 से ज़ायद जो अफराद हैं वो लुक़मा अजल बन जाते हैं कोरोना की वजह से ही, और अभी सूरत हाल ऐसी, लेकिन इसकी वैक्सीन के हवाले से जो है वो काम हो रहा है। और मुल्क में कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए हुकूमती इक़दाम भी इस हवाले से जारी हैं। और वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराह सेहत डॉक्टर फैसल ये कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर,
या फिर जो सूबाई हुकूमत है, इन पर वैक्सीन के हसूल के लिए कोई पाबंदी नहीं है। अगर ये कोई किस्म की डील करना चाहें तो दे आर अलाउड टू डू इट। तो जनाब 2 कोरोना वैक्सीन जो हैं वो अप्रूव हो चुकी हैं। एक साइनोफार्म है, दूसरी एस्ट्राजेनेका है। दोनों के हवाले से फेज 3 के ट्रायल मुकम्मल होते ही उनको अप्रूवल दे दिया गया है। एस्ट्राजेनेका को इमरजेंसी बुनियादों पर दिया गया है, लेकिन साइनोफार्म के जो फेज 3 ट्रायल थे वो कंप्लीट हुए, जिसके बाद जनाब अब 2 करोड़ डोजेज का ऑर्डर जो है वो प्लेस कर दिया गया है। फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को मिलेगी जनाब, और वो तमाम ऐसे लोग जो तिब्बी अमले से रिलेटेड वो लोग जिनकी उम्र 65 साल से ज़्यादा है, उनको वैक्सीन की खुराक मुफ्त फराहम की जाएगी। डॉक्टर फैसल सुल्तान ने इस हवाले से कल क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। जनवरी से लेकर 31 मार्च का फ्रेम है। इसमें इंशाल्लाह हम तकरीबन 1 मिलियन डोजेज जो हैं वो फराहम करने के काबिल होंगे। अगर हम 70% के करीब अपनी पॉपुलेशन को वैक्सीन फराहम कर दें तो जो है इम्यूनिटी हासिल हो सकती है। पहले मरहले में हम फ्रंट लाइन वर्कर्स को और फिर 65 से ऊपर के लोगों उम्र के लोगों को और 60 से ऊपर के लोगों को लगाएंगे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे जाएंगे। हुकूमत पाकिस्तान के ज़रिए ऑब्टेन की हुई वैक्सीन है, यह हमारे अवाम को बगैर किसी चार्ज के, बगैर किसी कीमत के ये फ्री लगाई जाएगी। ये शबाद सबसे बेहतरीन बात है कि हुकूमती सतह पर जो वैक्सीन मंगवाई जा रही है वो वैक्सीन आवाम के लिए बिल्कुल फ्री है, और इनिशली जो है वो 2 करोड़ जो है खुराकें उनको ऑर्डर किया गया है। लेकिन शफात अभी सवाल ये रेज़ होता है कि ये वैक्सीन जो है ये पाकिस्तान में कब आएगी, क्योंकि पहले इस वैक्सीन के हवाले से बात की जा रही थी कि पाकिस्तान में इंशाल्लाह फरवरी में आ जाएगी, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि जिसकी अराइवल का जो टाइम है वो समहाउ आगे पोस्टपोन हो गया है। जी जनाब, वैक्सीन के हवाले से बाकी दुनिया बड़ी तरक्की कर चुकी है। सिर्फ पड़ोसी मुल्क में देखा जाए तो वहाँ पे इस साल के आखिर में तकरीबन 1.25 अरब वैक्सीन डोसेजेस तैयार करने की हिकमत अमली तय पा रही है, और वैक्सीन हब डिक्लेयर किया जा रहा है पड़ोसी ममालिक को। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो अभी हमने जस्ट ट्रायल्स कंप्लीट किए हैं, और उसके बाद अब ऑर्डर्स प्लेस में बाकी दुनिया से तकरीबन 2 माह का गैप मिल गया है पाकिस्तान को। ये पाकिस्तान के लिए आगे चल के थोड़ा सा तशवीश का बायस भी हो सकता है, लेकिन मेरे ख्याल में क्योंकि अभी फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को और उसके बाद इंशाल्लाह जाजे कराम को जब ये डोसेज मिलनी शुरू होगी तो ज़रा बेहतर तौर पे अंदाज़ा हो जाएगा, और बेहतर तौर पे लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो उस पर बहाल होगा, जिसके बाद आई थिंक जो सूरत हाल है कोरोना वैक्सीन के हवाले से वो काफ़ी हद तक अंडर कंट्रोल आ जाएगी। बिल्कुल शफात, और पूरी दुनिया में ऐसा हो रहा है। जैसे स्पेसिफिकली अगर हम अमेरिका की बात भी करें तो अमेरिका में भी पहले जब ये वैक्सीन आई है तो सबसे पहले जो उसकी डोजेज लगना शुरू हुई हैं वो वहाँ के मेडिकल और जो पैरामेडिकल स्टाफ है उनको, और इसके साथ साथ उनकी जो फैमिलीज़ हैं उनको लगाई जा रही हैं। उसके साथ मतलब लेकिन इस ना सिर्फ ये बल्कि हम देख रहे हैं कि दुबई में बहुत सारे अरब कंट्रीज़ में, जैसे अगर इंडिया की बात भी करें तो बहुत सारे कंट्रीज़, यूके में जो इसकी वैक्सीन है वो लगना ऑलरेडी शुरू हो गई है। लेकिन अल्लाह करे जी, यही बात की जा रही है कि इंशाल्लाह बाय द मिड ऑफ 2021 पाकिस्तान में भी कोरोना की जो वैक्सीन है वो दस्तयाब होगी, और अल्लाह करे इतने बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में ये वैक्सीन ज़रूर आ जाए कि हमारा मेडिकल या पैरामेडिकल स्टाफ, बल्कि उसके साथ साथ जो हमारे मोमर अफराद जो हैं, जो कि बुजुर्ग शहरी हैं, उनको भी वैक्सीन बाय द मिड ऑफ दिस ईयर उनको भी लग सकेगी। जी जनाब, अब आपको बताते हैं जनाब, वैसे तो ये खबर सोशल मीडिया पे कुछ अर्सा पहले आई थी, लेकिन चूंकि वो लोग जो ज़रा कोरोना के से ज़्यादा डर रहे हैं और कोरोना के हवाले से अगर हॉस्पिटल जाने की बात आए तो उससे घबरा जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं, उन लोगों की सिर्फ हिम्मत बढ़ाने के लिए खबर आपको बताते चले। पायलट है जनाब बरतानिया के, कोरोना हुआ उन्हें, कोरोना के बाद उनकी हालत बिगड़ी, और हालत बिगड़ने के बाद ही वेंट ऑन द वेंटिलेटर। और शफात, ये जो इनको कोरोना जो हुआ ये इनको फॉर ऑलमोस्ट 8 मंथ्स, 8 महीने उनको कोरोना रहा। वो कोरोना से फाइट करते रहे। 59 बरस जो थी इनकी उम्र है, और निकलस ने ये साबित करके दिखा दिया कि भाई अगर आपकी विल पावर हो तो चाहे आप वेंट पे भी जाएं तो आप वापस आ सकते हैं। और आप देखें शफात, आपको भी कोरोना हुआ, मतलब 2 वीक्स 3 वीक्स यहाँ पे लोगों में कोरोना रहता है, तो वो किस तरीके से आपको हिला के रख देता है। और एक शख्स ने कोई 8 महीने जो है वो कोरोना जैसी वबा से फाइट किया। तो ये लोगों के सामने मिसाल है, क्योंकि लोग यही बात कर रहे थे ना कि नहीं भी जवान लोग तो बर्दाश्त कर जाते हैं, लेकिन जिन लोगों की उम्र 50 साल से जायद है उनके लिए लड़ना इससे मुश्किल है। तो ये जो निकलिस की एग्जाम्पल मेरे ख्याल से लोगों के लिए बहुत बड़ी एग्जाम्पल है कि देखिए कुछ भी हो जाए आपने विल पावर नहीं हारनी। एग्जैक्टली जनाब, इन्होंने तकरीबन 243 दिन कोरोना से फाइट किया। ब्रिटिश एयरवेज के पायलट हैं, और जब उसके बाद ये ह्यूस्टन पहुंचे थे, वहाँ इनकी तबीयत बिगड़ गई
اور پھر 243 دن ہاسپٹل میں رہنے کے بعد فائنلی یہ صحت یاب ہوئے اور اپنے پیروں پہ چلتے ہوئے یہ باہر آئے اور باہر آ کے انہوں نے لوگوں سے ملاقات بھی کی اینڈ فائنلی ہی ہیز ڈیفیٹڈ کووڈ. سو جناب اٹس نیور ٹو لیٹ, ڈونٹ گیو اپ, ہمت نہیں ہارنی اور اسی طرح سے آگے بڑھنا ہے کیونکہ یہ کورونا بڑے عرصے تک رہے گا. بالکل بہت عرصے رہے گا اور ہمیں اسے فائٹ بھی کرنی ہے اور خیال رکھتے ہوئے فائٹ کرنی ہے, ڈرنا نہیں ہے بٹ آف کورس ڈر کے سے رہنا ضرور ہے, اس لیے خیال کریں گے. آپ نے سب سے پہلے تو گھبرانا نہیں ہے, اور یہ احتیاط بات کرنی ہے, گھبرانا نہیں, ساتھ میں احتیاط کرنی ہے. اچھا شفاعت, ایک بہت اہم معاملے کے والے سے بات بھی کرنی ہے, ہم ذرا بات کریں گے فورن فنڈنگ کیس کو لے کے. سو اس کیس کو لے کر ملک کا ہم نے دیکھا ہے کہ جو سیاسی ٹیمپریچر ہے وہ کافی زیادہ گرم ہے اور حکومت اور اپوزیشن اس حوالے سے آمنے سامنے بھی آ رہی ہے. اور صورتحال میں وزیر اعظم عمران خان نے فورن فنڈنگ کیس اٹھانے پر اپوزیشن کا شکریہ ادا کیا. جی, وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ فورن فنڈنگ کیس کی سماعت عوام کے سامنے کریں گے, پارٹی سربراہوں کو بٹھا کر کیس سننا چاہیے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. بڑا شکر گزار ہوں اس اپوزیشن کا, انہوں نے یہ کیس اٹھایا ہے. چاہتا ہوں کہ اب سب کے سامنے آئے کہ تحریک انصاف کی کدھر سے آئی, مولانا فضل الرحمان کی کدھر سے آئی, یہ دو پارٹیز کی کدھر سے آئی. سب کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. اس کیس کی اوپن ہیئرنگ ہونی چاہیے. میں چیلنج کرتا ہوں یہ ہیئرنگ ہونی چاہیے کیمرہ کے اوپر, لائیو جانی چاہیے. یہ سارے بیٹھے ہوں, فضل الرحمان بیٹھا ہو, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور تحریک انصاف. لوگوں کے سامنے چیلنج کرتا ہوں, پولیٹیکل فنڈ ریزنگ اگر کسی پارٹی نے کی وہ ہم نے کیا. اوورسیز پاکستانی سے پیسہ لینا فورن فنڈنگ ہے. ان کی ریمیٹنسز نہ ہو, ملک آج ہمارا بیٹھ جائے. میں تو سارے شوکت خانہ میں ان سے پیسے اکٹھے کرتا تھا. فورن فنڈنگ تو ان کو پتا ہے کون سی ہے, مجھے بھی پتا ہے, میں بتا نہیں سکتا. تعلقات ہے ملکوں سے جو ملک پیسے ان کو دیتے رہے. دوسری جانب پی ڈی ایم نے فورن فنڈنگ کیس میں تاخیر پر الیکشن کمیشن حکام کو خط لکھا ہے. پی ڈی ایم رہنماؤں کا کہنا ہے جی کہ چیف الیکشن کمشنر نے میرٹ پر جلد تحقیقات مکمل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. ادھر پی ٹی آئی فورن فنڈنگ کیس الیکشن کمیشن لے جانے والے اکبر ایس بابر نے اسکروٹنی کمیٹی پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے, جس کے بعد 3 رکنی اسکروٹنی کمیٹی نے کام سے انکار کر دیا ہے. ساتھ ہی آپ کو بتائیں اس تمام صورتحال میں پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کا اہم بیان سامنے آیا ہے. کہتے ہیں معمولی فنڈنگ پر کسی بھی پارٹی کو تحلیل نہیں کیا جا سکتا. ممنوعہ فورن فنڈنگ ہوئی بھی ہے تو اس کا ریفرنس بھیجا جاتا ہے. الیکشن کمیشن پارٹی تحلیل نہیں کر سکتا, البتہ فنڈنگ ضبط کر سکتا ہے. بڑی بات کسی کی طرف سے آ گئی ہے, کوئی 200 پاؤنڈ آؤٹ آف کنٹریبیوشن, اس سے پارٹی ڈیزالو نہیں کی جا سکتی. ایسی صورت میں وہ جو پیسے ہیں اگر کسی فارینر سے ایسے آ گئے ہیں جس کے سے نہیں لیے جا سکتے تو وہ ضبط کیے جا سکتے ہیں. پارٹی ڈیزالو ہونے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وفاقی حکومت ایک ریفرنس کرے, ڈیکلیریشن دے پہلے کہ اس جماعت کے جو تمام ایکٹیویٹیز ہیں پاکستان کی سیکیورٹی اور پاکستان کے استحکام کے لیے کے خلاف ہیں, اس کے لیے ثبوت دے, اس کے لیے وہ پورا مٹیریل ساتھ لگائے, ڈیکلیریشن دے اور ڈیکلیریشن کو ریفر کرے سپریم کورٹ میں, اور سپریم کورٹ میں پھر پورا ٹرائل چلے گا. اس کے علاوہ کوئی جماعت کسی طرح نہیں ڈیزالو ہو سکتی. اور اسی تمام تر صورتحال کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کریے پاکستان تحریک انصاف کی رہنما اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق امان. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحبہ سب سے پہلے تو کہیے گا کہ فورن فنڈنگ کیس اٹھانے کے حوالے سے سب سے پہلے تو وزیر اعظم عمران خان سے ہم نے اپوزیشن پارٹیز کا شکریہ بھی ادا کیا, اور ساتھ میں نے یہ بھی کہا ہے کہ پارٹی کے سربراہوں کو بٹھا کر اس کیس کی سماعت جو ہے وہ سننی چاہیے, کھلی سماعت ہونی چاہیے. بڑی زبردست تجویز ہے, لیکن اس تجویز پہ عمل درآمد بھی کرایا جائے گا. وزیر اعظم پاکستان کا دامن صاف ہے, وہ یہ چاہتے ہیں کہ عوام تک حقائق پہنچیں, اور انہوں نے جو جھوٹ کی داستان کو ہمیشہ کے لیے جڑ سے اکھاڑنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ ان کا مطالبہ اسی کی ایک کڑی ہے, کیونکہ عوام کو زہریلا جھوٹا پراپگنڈا کر کے مسلسل الزام تراشیاں اور بتان تراشیاں کرنا جعلی راج کماری نے اپنا وتیرہ بنا لیا ہے. اور پی ڈی ایم کی قیادت نے جس طرح سے اس ٹولے نے عوام کو گمراہ کرنے کا بیڑا سر پہ اٹھایا ہوا ہے, یہ ضروری ہے کہ عوام تک حقیقت پہنچے اور ان کے چہروں سے نقاب کشائی ہو, اور وہ نقب زنی جو انہوں نے قومی خزانے پہ کی
وہ عوام تک پہنچے، وہ حقائق پہنچے، اور جو وزیر اعظم کا مطالبہ ہے وہ نہ صرف جائز ہے بلکہ اپوزیشن کے منہ پہ زوردار تماچا ہے کہ وزیر اعظم نے خود کہا ہے کہ اس کی سماعت ہو اور اس مقدمے کو یعنی کیمرے کی آنکھ کے ذریعے اس کی کارروائی کو اوپن کیا جائے تاکہ عوام تک یہ حقائق پہنچ سکیں کہ جھوٹ کون بول رہا ہے، گمراہ کون کر رہا ہے اور کس کا دامن سے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جیسے عمران خان صاحب نے کہا کہ جی اس کی اوپن ہیئرنگ ہونی چاہیے، وہ الگ بات ہے، کچھ عرصہ پہلے ہم نے سنا تھا کہ خود تحریک انصاف نے درخواست کی تھی الیکشن کمیشن میں کہ جناب اس کو خفیہ سماعت ہونی چاہیے اس کی، اور اس پہ فواد چودھری صاحب کا موقف یہ تھا کہ ہمارے جو ڈونرز ہیں ان کی ڈیٹیلز ہیں، ان کے کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹیلز ہیں، ان کے ایڈریسز کی ڈیٹیلز ہیں، بعد میں مس یوز ہو سکتی ہیں، بات جنون ہے. لیکن جو اسکروٹنی کمیٹی نے جو اکبر ایس بابر کے تحفظات ہیں ان کے حوالے سے کہا تھا کہ جناب وہ ان پہ کام نہیں ہو سکتا، اب اس پہ اکبر ایس بابر نے موقف کھڑا کیا کہ جناب یہ اسکروٹنی جو ہے یہ شفاف نہیں ہو رہی، کیا کہیے گا اس پہ؟ اکبر ایس بابر جس ہاتھ میں کھلونا بن کے کھیل رہے ہیں انہیں اسکروٹنی کمیٹی کے اندر بھرپور موقع ملے، انہیں اپنا نقطہ نظر پہنچانے کے لیے تمام جو دستیاب ان کے پاس ثبوت تھے وہ اسکروٹنی کمیٹی نے ان سے طلب کیے، لیکن الزام لگانا اور اس کو ثابت کرنا یہ دو مختلف چیزیں ہیں. وہ چونکہ اس وقت پی ایم ایل این کے ہاتھوں کھلونا بنے ہوئے ہیں اور یہ انہی کا وتیرہ ہے کہ الزام لگائیں لیکن ثبوت کوئی نہ دیں، تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائے گی اور ہم چور کو اس کے گھر تک چھوڑ کے آئیں گے. صحیح. اچھا نہ صرف منطقی انجام تک پہنچائیں گے لیکن پی ڈی ایم کا ایک شکوہ یہ بھی ہے کہ کافی عرصے سے یہ جو کیس ہے یہ طوالت پکڑتا جا رہا ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ جو اس فورن فنڈنگ کیس کی جلد از جلد جو ہے وہ تحقیقات بھی ہو جائیں. دیکھیے پی ڈی ایم تو بعد میں چاہے گی کہ وہ جلد تحقیقات چاہتی ہے، سب سے پہلے پی ٹی آئی اس کی جلد تحقیقات چاہتی ہے، کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حقائق جو ہیں وہ عوام کے سامنے لائے جائیں اور یہ زہریلا اور جھوٹا پروپیگنڈا جو ہے اس کو بے نقاب کیا جائے. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی اولین ترجیح اور خواہش ہے کہ الیکشن کمیشن جلد از جلد وار فوٹنگ پہ اس کی تحقیقات کرے، اس کو سنے اس مقدمے کو اور اس پہ فی الفور جو ہے وہ اپنا فیصلہ سنائے تاکہ جن کا دامن داغدار ہے، بدبودار ہے اور جن جماعتوں نے ہمیشہ عوام کو لوٹا، خزانے کو لوٹا، وسائل کو لوٹا اور وہ انہوں نے پارٹی کے فنڈ پہ بھی ہاتھ صاف کیے، عوام کی جیبیں صاف کی اور پارٹی کے فنڈ کو اپنی جیبوں میں ڈالا، تو وہ ٹولہ جو ہے وہ بے نقاب ہو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا بھی فیصلہ جلد از جلد ہو تاکہ عوام کی عدالت میں وزیر اعظم ایک دفعہ پھر سروں. اچھا اب ایک نیریٹو ایکویلیبریم کھڑا ہو گیا ہے، ایک طرف اپوزیشن ساری اکٹھی ہو گئی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ جناب جو وزیر اعظم ہے یہ انکمپیٹنٹ ہیں، اور اب انہوں نے اس میں ایک اور نیریٹو ڈالا ہے کہ جناب آپ کو جو ہے نا ممنوعہ ممالک سے یا دشمن ممالک سے فنڈنگ ہو رہی ہے، یہ ان کا ایک اور نیریٹو آیا ہے ساتھ میں. وزیر اعظم نے ایک اور اس کا نیریٹو دیا، وہ کہتے ہیں جی سارے چور اکٹھے ہو گئے سمجھے انقلاب آ گیا ہے. تو یہ جو وزیر اعظم نے بیان دیا ہے آپ کو لگتا ہے یہ جو اپوزیشن کا موقف ہے اس کے حوالے سے کاؤنٹر نیریٹو بن سکتا ہے؟ 11 کی ٹیم ایک طرف کھیل رہی ہے اور کپتان اکیلا جو ہے ایک طرف کھڑا ہے اور ڈٹ کے کھڑا ہے اور اپنی کریز پہ جم کے کھڑا ہے، تو اس سے بڑا اور انقلاب کیا آنا ہے کہ سارے چور جو ہے ایک صادق اور امین لیڈر کو چیلنج کر رہے ہیں، اس کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں، جو عوام کی طاقت سے اس گلے سڑے نظام کو بدلنے نکلا ہے. اور یہ چونکہ دو خاندانوں کی حکومت ہوتی تھی، باریاں لگاتے تھے، گٹھ جوڑ کرتے تھے اور یو اسکریچ مائی بیک، آئی اسکریچ یور بیک، یہ اس فلسفی کے ساتھ حکومتیں کرتے تھے. پہلی دفعہ تیسری آپشن کے طور پہ وزیر اعظم عمران خان کو پی ٹی آئی کے قیادت کے طور پہ عوام نے چنا ہے، تو الٹیمیٹلی یہی درد ہے اور یہ انقلاب نہیں تو اور کیا ہے
کہ خاندانی اور موروثی سیاست کا جنازہ نکالا ہے اور وزیر اعظم کی قیادت میں پاکستان بدل رہا ہے، نظام بدل رہا ہے اور عوام کی سوچ بدل رہی ہے۔ اچھا جی، فردوس عاشق امان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی، کہتے جی 11 کھلاڑی ایک طرف، کپتان ایک طرف، بڑی شدید ٹینشن ہے، لیکن میرے خیال میں شفاعت ایسے جو کپتان نے وزیر اعظم عمران خان نے یہ جو بات کی تھی نا کہ جب سارے چور اکٹھے ہو گئے تو سمجھ انقلاب آ گئے، تو اس سوال کے جواب میں انہوں نے کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھئی نیا پاکستان کہاں ہے، تو اب یہ دیکھیں تو انہوں نے پھر یہ بولا نا کہ کیونکہ سارے چور اکٹھے ہو گئے ہیں تو اب آپ دیکھیں انقلاب آئے گا، تو اب دیکھیں۔ اچھا مطلب obviously ظاہر ہے سبھی کے پیچھے جو ہے وہ نیب کیسز ہیں اور سبھی جو ہیں وہ کنسرنڈ ہیں کیونکہ سبھی کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، تو ظاہر ہے وہ اکٹھا ہونا ان کا بنتا ہی تھا، یہ اٹس بٹ نیچرل۔ خیر اینی وے جناب آگے بڑھتے ہیں، جناب آگے کدھر جا رہے ہیں جی؟ یہ آ گیا، یہ دیکھیں آگے شفاعت، یہ اوہ یہ تو بریک ہے، اوکے جی ایک چھوٹا سا بریک آ گیا، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں، اہم خبر شامل کرتے چلیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے KESC نجکاری کا فیصلہ 15 سال بعد سنا دیا۔ نجکاری کے خلاف KESC لیبر یونین کی درخواستیں مسترد کر دی گئی ہیں۔ KESC کی نجکاری کیوں نہیں ہو سکی، درخواست گزار مطمئن نہ کر سکے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ نجکاری کا عمل غیر قانونی نہیں تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے جس کے بعد جسٹس عقیل عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں سندھ ہائی کورٹ نے KESC نجکاری کا فیصلہ 15 سال بعد سنا دیا۔ نجکاری کے خلاف KESC لیبر یونین کی درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ KESC کی نجکاری کیوں نہیں ہو سکتی، درخواست گزار مطمئن نہ کر سکے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ نجکاری کا عمل غیر قانونی نہیں تھا۔ یہ فیصلہ جسٹس عقیل عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کے بعد محفوظ کیا تھا۔ جی اور اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں ہمارے ہمسائے ملک کی، جو خود کو کہتے ہیں کہ جی دے آر کنگ آف ڈیموکریسی، دے آر کنگ آف سیکولرزم، لیکن جب ہم ان کی پالیسیز دیکھیں، کیونکہ آپ نے کسی بھی ملک کی جو پالیسیز دیکھنی ہو تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اس کا میڈیا کتنا آزاد ہے، اس کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کتنی آزاد ہے۔ پچھلے دنوں جناب امیزون پرائم پہ ایک سیریز آئی جس کا نام تھا تانڈو، اور شفاعت اگر کہا جائے تو انہوں نے ہاؤس آف کارڈز کی نہایت ایک بھونڈی قسم کی ایک کاپی بنانے کی کوشش کی کہ کس طریقے سے ایک بندہ سٹرگل کر کے جو ہے وہ پرائم منسٹر بننے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن شفاعت اس کے ساتھ ساتھ اس پوری سیریز میں دکھایا گیا ہے کہ مسلمانوں کو ٹارگٹ کرنا، چاہے وہ کسان موومنٹ ہو چاہے کچھ بھی ہو، کتنا آسان ہے، کس طریقے سے ان کو صرف یہ کہہ کے مار دیا جاتا ہے اور کوئی بھی الزام لگا کے کہ جی یہ تو دہشت گرد ہے اور آپ اس کو مار دیتے ہیں، اور پوری جو پیچھے سے جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی کھڑی ہو جاتی ہے اس کو دہشت گرد پروف کر ایک نہایت ایک مسلمان بندے کو۔ پھر اس کے بعد دکھاتے جناب کہ ایک جو دلت جن میں کہا جاتا ہے کہ جی سب سے چھوٹی کاسٹ ہے، ان کے ہوم منسٹر بن جاتے ہیں کیبنٹ میں، جو نئی کیبنٹ بنتی ہے، تو اس میں بھی بتایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے ایک طریقے سے جو دلت کمیونٹی ہے انہوں نے انڈیا میں کتنا زیادہ سفر کیا۔ مجھے اس چیز میں جو اس سیریز میں جو سب سے زیادہ اٹریکٹیو چیز لگی وہ تھا کس طرح سے انڈین رولنگ پولیٹیکل مافیا کس طرح سے زمینیں ہتھیاتا ہے غریب کسانوں سے، اور کس طرح سے زمینوں کے لیے لوگوں کا قتل عام کیا جاتا ہے سرکاری سرپرستی میں، پولیس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یس، پولیس کو استعمال کیا جاتا ہے، نہ صرف بلکہ کس طریقے سے اپنے پرپس کے لیے، اپنی گھٹیا اور اپنی واہیات سیاست کے لیے اسٹوڈنٹس کو جو کہ آپ ان کے ملک کا فیوچر ہیں ان کو کس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے، اور اپنی چھوٹی چھوٹی چالوں کے لیے ان کو کس طریقے سے بھین چڑھا دیا جاتا ہے۔ یہ بڑے آرام سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ بڑی سٹل وے میں ایکسپوز ہوئے، لیکن ایسی چیزیں ہوں گی تو پھر ہوگا کیا جناب؟ آپ کو پتا ہے وہاں کی تو جو ہندو کمیونٹی وہ ایک دم کھڑی ہو گئی، انہوں نے کہا بھئی یہ کیا کیا ہے، کیونکہ جو مودی کے جو وہاں پہ فالوورز ہیں انہوں نے کہا یہ تو بڑی زیادتی کر دی ہے۔ اب جناب جو پروڈیوسر ہیں، ڈائریکٹر ہیں علی عباس ظفر، ہی ہمسیلف از اے مسلم، اور اگر آپ اس کی کاسٹ میں دیکھیں تو بہت زیادہ ہم ایسے اچھے جو سٹارز ہیں جو کہ مسلم ہیں، اب ان کی سیکیورٹی کے ان کو پڑ گئے لالے۔ انہوں نے پھر معافی بھی مانگی
غیر مشروط معافی بھی مانگی کہ دیکھیں ہمارا بالکل مقصد نہیں تھا کہ ہم کسی بھی طریقے سے ہندو سینٹیمنٹ کو ہرٹ کریں، لیکن شفاعت میں نے پوری سیریز دیکھی کہ مجھے کہیں پتہ چل سکے کہ کہاں ہندو سینٹیمنٹ ہرٹ ہوا ہے، وہ کہیں بھی نہیں تھا. بٹ یس ایکسپوز ضرور ہوئے کہ کس طریقے سے مسلمانوں کی قربانی دینے میں تو مطلب ٹائم بھی نہیں لگاتے. مسئلہ ہندو سینٹیمنٹ کا نہیں ہے، ہندو تو ہمارے ملک میں بھی رہتے ہیں اور ہمارے ملک کا حصہ ہے، ہماری پاپولیشن کا حصہ ہے، ہم آپس میں بھائی بن کے رہتے ہیں. مسئلہ ہندوتوا سینٹیمنٹ کا ہے. یس یو آر رائٹ. لیکن شفاعت ایسی کہیں پہ بھی کوئی چیز جو کہ لگا ہو کہ جس سینٹیمنٹ کسی نہ کسی طریقے سے ریلیجیس وے میں آپ نے کسی کا سینٹیمنٹ ہرٹ کیا ہو، وہ چیز نہیں تھی. بٹ یس یو آر رائٹ، یہ جو ہندوتوا سینٹیمنٹ ان کا ہے، جو مودی سرکار کے جو پیروکار ہیں، وہ سمہاؤ مطلب ان کو کوئی ریزن چاہیے ہوتی کہ میں نے ایک بار کہا دیکھوں تو صحیح کہ واٹ واز دا ریزن کہ کیوں اتنے بھڑک اٹھے ہیں بھائی کہ بیچارے وہ اس مسلمان پروڈیوسر کو علی عباس ظفر کو جو ویسے تو ایک فلم میکر ہیں بڑے معروف، ان کو معافی مانگنی پڑ گئی اور آف کورس ان کو بھی اب تھریٹس ملنے لگ گئے ہیں. تو ایسی کوئی چیز شاید ہو، بٹ ایسی کوئی چیز نہیں تھی. بٹ یس ایکسپوز بڑے طریقے سے انہوں نے کیا ہے کہ کس طریقے سے پرائم منسٹر ہاؤس میں کیا کچھ نہیں ہوتا. یہ ساری چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں، ان کا میڈیا بات کر رہا ہے، تو میڈیا کی بہادری کو تو داد دینی چاہیے یہاں پہ. لیکن وہاں کی حکومت اپنے میڈیا کے اوپر ایف آئی آریں کروا رہی ہے، اس میں ان کی حکومت پہ تنقید بھی بنتی ہے. رمیش کمار ونکھوانی صاحب جناب ہمارے ساتھ موجود، شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے. پہلے تو یہ بتائیے گا سر کہ آپ نے خود یہ سارا معاملہ سنا بھی ہے، دیکھا بھی ہے، کس طرح سے ایک پوری ریاست جو ہے وہ لوگوں کے جو ان کا آزادی اظہار رائے ہے اس کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے اور اپنے موقف کے علاوہ کسی اور موقف کو کھڑے نہیں ہونے دیتی، کسی اور موقف پہ بات کرنا الاؤ نہیں کرتی، لوگوں کی آواز دبانے کی بات کی جا رہی ہے. اور پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ بھارتی فلم انڈسٹری میں باضابطہ طور پہ جو اسٹیٹ کا نیریٹو ہے اس کے خلاف کوئی چیز سامنے آئی ہے یا اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے کوئی چیز سامنے آئی ہے. کیا کہیے گا؟ شکریہ. دیکھیں پہلی چیز تو یہ کہ سول سوسائٹی کے لوگ آج بھی ہر ملک کے اندر کسی بھی ایکسٹریمسٹ پالیسی کے خلاف ہمیشہ کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب بھی اسٹیٹ جو ہے وہ اپنی ریسپانسبلٹی سے ہٹ جاتا ہے. انڈیا ایک سیکولر کنٹری تھا جہاں پہ ہندو مسلم کا تفاوت نہیں تھا. آج انڈیا دیکھیں نا، آپ نے جس قسم کی ایک طرف سٹیزن ایکٹ کا بل پاس کرتے ہیں، ہندو کمیونٹی کو ویلکم کرتے ہیں، دوسرا ایک پاکستان ڈیشنگ سے یہ نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو ہندو کمیونٹی کے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کام کریں. مگر بڑی کی بڑی بات کورٹیں جو ہے وہ خاموش رہتی ہیں. یہاں پہ ہر جگہ پہ مسئلے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر اگر مندر کا مسئلہ ہوا تو اسی دن سپریم کورٹ ایکٹیو ہو گئی. دوسرے دن آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے بھی کہا شعیب صدر صاحب کی کمیشن کو کہ آپ انکوائری کریں. چیف جسٹس نے کہا آپ انکوائری کریں. وہ انکوائری ہو گئی، وہ سارے لوگ اندر ہو گئے. مگر یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو بھی اس طریقے سے آپ کریں. یہ ہندوتوا تو پہلے کوئی پالیسی ہے ہی نہیں، ہندوازم ہے، مگر یہ ایکسٹریمسٹ سوچ ہے. بالکل اسٹیٹ جو اپنی ریسپانسبلٹی سے ہٹ گیا ہے. یہ مختلف ڈائیورسٹی کے لوگ انڈیا میں رہتے ہیں. یہ وہ فرق پڑے گا جیسے آج آپ دیکھیں کہ امریکہ کے اندر ٹرمپ نے کیا کیا. ٹرمپ نے اپنے لوگوں کو کرنے کے لیے، انتہا اپنی پسندی وائٹ کو کمیونٹی کو آگے کرنے کے لیے اپنی جو سوچ، کتنی بھی اچھی پالیسی اس نے کی امریکہ کی اکانومی پالیسی کو مضبوط کرنے کے لیے، مگر آج امریکہ کی جو حالت ہو گئی ہے وہ اس سوچ کو ہو گئی ہے کہ مختلف ڈائیورسٹی کے لوگوں کو اکٹھا وہ نہیں کر سکا. بالکل تو یہ نہیں کر سکا. یہ مودی نے بھی یہی کر دیا ہے. رمیش صاحب یہی ہم یہاں پہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ بھی کسی بھی قسم کی جو یونٹی کو وہ برداشت نہیں کر پاتے. اور مودی حکومت اتنی ہالو فیٹ ہے کہ اگر ایک سیریز بنائی جاتی ہے اور اس میں سمہاؤ بڑے سٹل طریقے سے بتا دیا جاتا ہے کہ کس طریقے سے جو نچلی ذات کے ہندو ہیں ان سے کیسے برتاؤ کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کو کس طریقے سے بے دریغ طور پہ ان کو قتل بھی کر دیا جاتا ہے، صرف ایک الزام لگا دیا جاتا ہے کہ دہشت گرد ہیں، تو وہ اس پہ اتنا انسیکیور ہوگی کہ انہوں نے دھمکیاں دینا شروع کر دی ان کو. دیکھیں انسیکیورٹی بہت بڑھ گئی ہے. آپ کبھی یہ وہاں پہ یہ ڈیفرنس تھا ہی نہیں. اس مرتبہ کیونکہ لاسٹ جو الیکشن ہوئی اس میں انہوں نے جس طریقے سے ابھی آپ نے کچھ دن پہلے یہ پلوامہ والا جو اٹیک دیکھا، اب یہ جو چیزیں ہوئی ہے میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا جو ہے نا وہ بہت غلط ڈائریکشن کے اوپر چلا گیا ہے. یہ جو ڈائریکشن ہے نا یہ آپ کو انڈیا کے توڑنے کی حد تک چلا جائے گا. مختلف اسٹیٹس میں مختلف کمیونٹی کی میجارٹی رہتی ہے، اور اگر یہ اس طریقے سے پالیسی ان کی آگے حکومت کی بڑی
تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے لیے بہت بڑا نقصان کار ہوگا. جو ایک ڈیموکریٹک کنٹری تھا جہاں پہ ایک جمہوریت کی بات کی جاتی تھی, اب وہ جمہوریت ایک بہت بڑی کوسچن مارک ہو گئی ہے. آپ اپنی پالیسیاں اس طریقے سے مسلط کرتے ہیں, سپریم کورٹ خاموش رہتی ہے, اسٹیٹ جو ہے وہ پاکستان ڈیشنگ سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. افغانستان کے لیے, افغانستان سے اگر امریکہ کی فوجیں اگر انخلا ہو رہی ہے تو وہاں پہ بھی ان کو پتا ہے کہ افغانستان کے اندر اگر انسٹیبلٹی ہوتی ہے تو وہ پاکستان کے لیے نقصان کار ہے, تو وہ ادھر امریکہ کو بھی ڈاج دے رہا ہے. تو ان ساری چیزوں کو ریویو کرنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں جو بائیڈن جو ہے ابھی جو آیا ہے اس کی پالیسی آگے جو ہے وہ چل کے واضح ہوگی. آج میں نے لکھا بھی ہے اس کے اوپر کہ وہ جو ہے ڈیموکریٹس جو ہے وہ ہمیشہ انڈیا کے ساتھ زیادہ رہے ہیں بنسبت پاکستان کے. اور اب تو کملا مگر ہیرس کے آنے کے مودی بعد نے تھوڑے سے سوالیہ نشان اٹھ بھی رہے ہیں, لوگوں کے کنسرنز ہیں. میں ذرا ابھی بھارتی میڈیا کے اوپر ہی بات کرنا چاہوں گا. ہم دیکھتے ہیں جی ان کا ریاستی میڈیا یا ریاست کا پسندیدہ میڈیا وہ ہے کہ جب وہ بات کریں کہ جناب ہم گھس کر ماریں گے, وہ بلوچستان میں دہشت گردی کے اوپر کوئی فلم بنائیں اور کہیں بڑے اکلیم کریں کہ جی بھارتی ایجنٹ جو ہے وہ جاتے ہیں بلوچستان اور وہاں پہ دہشت کو سپانسر کرتے ہیں, اس کو بڑی پذیرائی ملتی ہے. ان کے پاس کوئی ایسا میڈیا اینکر ہو جو پاکستان کے خلاف لوگوں کے دلوں میں نفرت انڈیلتا ہو, اس کو وہاں کا وزیر اعظم خود گلے مل کے تھینک یو کہتا ہے. یہ چیز, یہ میڈیا پالیسی یہ کہاں لے کے جا رہی ہے انڈیا کو, اور کیا خطے کے دیگر ممالک کو اس بات پہ کنسرن ہونے کی ضرورت ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں بالکل خطے کو. آپ دیکھیں کہ جو کشمیر میں جو بڑے ہائی کمیشن فار ہیومن رائٹس کی بات کریں, ریلیجس فریڈم یونائٹڈ نیشن کی بات کریں, وہ پاکستان کے اندر تو تھوڑی تھوڑی چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, مگر 11 لوگوں کا مرڈر ہوا وہاں پہ, کوئی اس چیز کو ہائی لائٹ کیا. یہی گوسوامی تھا. اس کی جو واٹس ایپ جو کلپس ہمارے سامنے آئی ہے اس کو جس طریقے سے آگے بڑھانا چاہیے, میں سمجھتا ہوں کچھ ہمیں وار فوٹنگ کے اوپر کام کرنے چاہیے, ہماری فورن پالیسی کے اوپر, کہ کس طریقے سے ہم ان کو بے نقاب کریں. کیونکہ اکنامیکلی ٹائز انڈیا کی اتنی ان لوگوں کے ساتھ ہیں کہ ان اکنامیکلی ٹائز کی وجہ سے وہ اپنے بزنس کو دنیا پہلے دیکھتی ہے, انڈیا بھی بزنس کو پہلے دیکھتی ہے. آپ چائنا دیکھیں, چائنا کی کتنی بھی ہمارے ساتھ دوستی ہے, مگر $100 بلین سے زیادہ اس کا انڈیا کے ساتھ بزنس ہے. اب $34 بلین کا بزنس جو ہے وہ سعودی کی طرف چلا گیا ہے. تو یہ جو ہے اب جیسے انڈین جو ویکسین آئی ہے, آپ دیکھیں نا ویکسین کے اندر دنیا کے اندر ابھی ٹاپ پہ انڈیا چلا جائے گا. انڈیا میں جو ویکسین بنتی ہے وہ 2.7 کی بنتی ہے, چائنا میں $10 کی بنتی ہے, رشیا میں $14. تو اکنامیکلی وہ اسٹرانگ جو ہے, ہر چیز ہر ملک کی وہ ضرورت بن گیا ہے. وہ تو ایک الگ بات ہے. میں تو دیکھیں ہم جو یہاں پہ ڈسکشن چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ بھارتی ایک پوری ریاست ایک نیریٹو کو لے کے کھڑی ہوئی ہے, اور وہ نیریٹو ہے ہندوتوا نیریٹو. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو کوئی نیریٹو ہے ہی نہیں, وجود ہی نہیں رکھتا, لیکن ہندو پاکستان میں بھی ہیں, شری لنکا میں بھی ہیں, نیپال میں بھی ہیں, بنگلہ دیش میں بھی ہیں, اور بھوٹان تو خود ایک ہندو ریاست ہے. پورا خطہ جو ہے وہ وہاں پہ ہندو بستے ہیں. لیکن اگر ایک ریاست جو ہے وہ ہندوتوا کے نام پہ اپنی اقلیتوں کا, اپنے ملک میں رہنے والے دیگر مذاہب کا استحصال شروع کر دے گی, تو خطے کے دیگر ممالک کے جو ہندو برادری, اقلیتی برادری ہے, اور اوور آل جو ان کی حکومتیں ہیں, ان کو کنسرنڈ ہونے کی ضرورت ہے. بالکل. دیکھیں میں یہی آپ سے بات کر رہا ہوں کہ انڈیا کے اندر صرف ابھی مسلم کمیونٹی کے ایشوز نہیں ہیں, چاہے ہندو کمیونٹی کے بھی لوگ ہیں. اگر وہ پاکستان سے ان کا لنک ہے, آپ نے 11 لوگوں کا مرڈر نہیں دیکھا, بالکل, جو جس کل کی بھی ہم گئے تحقیقات ہیں, کبھی سامنے ہی نہیں آئی. دیکھیں تحقیقات سامنے نہیں آئی ابھی تک. ان کی ارتھیاں جو ہے یہ ایک ہندو دھرم کہتا ہے. اگر مجھے بتائیں کہ یہ جب ابھی 11 جو لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے, ہر میڈیا کے اوپر یہ تھا کہ یار ڈیڈ باڈیز کو ایسے نہیں رکھنا چاہیے. تو جب تک ہماری ارتھیاں پانی میں نہیں ڈالی جاتی, دریا پروان نہیں ہوتا ہے, تب تک آپ سمجھو کہ وہ ڈیڈ باڈیز وہاں پہ پڑی رہتی ہیں. اگنی سنسکار کے بعد ان کی راکھ کو جو ہے پانی میں, کل ہم جو گئے ہیں احتجاج کرنے کے لیے انڈین ایمبیسی کے باہر, ان کو یہی ہم نے مراسلہ دیا ہے کہ آپ ہمیں ارتھیاں دیں کہ میں ان کی بہن کو دوں. یہی میں نے کل فارن منسٹر کو میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہائی کمیشن فار ہیومن رائٹس میں لے کے چلے جائیں کہ جو ایکسٹریمسٹ جو پالیسی انڈیا کی بالکل. اپنی مضبوط اکانومی کی وجہ سے جو کرتے جا رہے ہیں اور دنیا اس کے اوپر خاموش ہے, وہ کیوں؟
یہ اکانومی کوئی سیدھا کوئی ساتھ میں نہیں لے کے جائے گا, انسانیت ہی ساتھ میں لے کے جائے گا. لیکن یہ آپ نے بالکل بات اگر صحیح کی, یہ جو انسانیت رمیش کمار صاحب اس حوالے سے جو عالمی دنیا کی بھی جو ہم خاموشی دیکھ رہے ہیں وہ بڑی تشویشناک حد تک بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور ساتھ میں اس تمام تر صورتحال نے آج اسپیسیفکلی ہم نے جس تانڈو کے حوالے سے بات بھی کی, اس نے ایک بار پھر سے بتا دیا کہ ہندوستان میں رہنے والی جو مائنورٹیز ہیں, چاہے وہ کرسچن ہوں, چاہے وہ مسلمز ہوں, یا پھر وہ نچلی ذاتوں والے ہندو ہوں, وہ اپنے آپ کو آج کے دور میں بھی سیکیور تصور نہیں کرتے. جی رمیش کمار صاحب ہمارے ساتھ تھے, اور سوات کس طریقے سے استحصال کیا جا رہا ہے کہ جو رائٹ ٹو لیو ہے, رائٹ ٹو ایکسپریس ہے, رائٹ ٹو انٹرٹین ہے, کس طریقے سے وہ اس کو اپنے پرپس کے لیے استعمال کرتے ہیں. یہ فلم اگر مودی میں بنی ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے پوری اسٹیٹ کی مشینری کھڑی ہو جاتی ہے اس فلم کو پروموٹ کرنے کے لیے. لیکن اگر کوئی ایسی چیز بن جائے جس میں سمہاؤ بتا دیا جائے کہ لوگ پس رہے ہیں, لوگ مار کھا رہے ہیں, تو دیکھیں اس فلم کے ساتھ کیا ہوتا ہے, اس سیریز کے ساتھ کیا ہوتا ہے. وہ بات وہی ہے نا کہ جناب لوگ اس کسی بھی ایک ایشو کے اوپر جب اپریس ہوتے ہیں, جب بھی ان کی آواز کوئی شخص اٹھاتا ہے اور اس آواز کو دبایا جاتا ہے, تب پتہ چلتا ہے کہ جو ان کی آواز جس طرح سے اٹھائی گئی ہے اس میں کس قدر سچائی ہے. اور شفاعت میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, مجھے لگتا ہے تانڈو پہ تو شاید ان کی نظر پڑ گئی, لیکن بہت ساری ایسی سیریز موجود ہیں انڈیا میں ہی بنی ہوئی جنہوں نے بتایا ہے کہ پارٹیشن کے ٹائم بھی کس طریقے سے مسلمانوں کی جو مساجد ہیں, جو امام بارگاہیں ہیں, ان کو کس طریقے سے شہید کیا گیا, اور بڑی مفصل طریقے سے انہوں نے بتایا ہوا, بڑے ایکسپریسو وے میں. لیکن شکر ہے مجھے لگتا ہے نظر نہیں پڑی, لیکن اس طریقے سے لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ایگزیکٹلی ہوتا کیا وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں. 2 روز پہلے ہم جب اس شو میں موجود تھے جناب, ہمارے نمائندے حسن حفیظ گنگا رام اسپتال کے باہر موجود تھے, اور گنگا رام اسپتال میں جو سینٹرل ہیٹنگ سسٹم ہے ہم اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے, جو کہ فعال نہیں ہوا ابھی تک. وہاں پہ ابھی تک لوگ جو ہیں وہ وارڈز کے اندر وہ الیکٹرک ہیٹر یوز کر رہے ہیں, اور بچے جو ہیں ہائپوتھرمیا کا شکار ہو رہے ہیں. لیکن اسی ڈسکشن کے دوران ریویل ہوا جناب کہ سروسز اسپتال جو ہے لاہور کا, اس کی ایم آر آئی مشین, اس اسپتال کی, بالکل لاہور کے دل میں وہ اسپتال واقع ہے اور بہت زیادہ پیشنٹ انفلو ہے سروسز اسپتال میں, اس کی ایم آر آئی مشین خراب ہے, اور اسی اسپتال کے سامنے ایک پرائیویٹ ایم آر آئی مشین لگی ہوئی ہے جہاں پہ لوگ 15-15 ہزار روپے کا ایم آر آئی کرا. مطلب ایک سرکاری اسپتال جو کہ لاہور کے ون آف دا بگ, کیا بولوں, لاہور کا ایک بہت بڑا اسپتال ہے, وہاں کی جو سب سے امپورٹنٹ مشین جو ایم آر آئی ہوتی ہے وہ مشین کی خراب تھی, مشین خراب ہے جناب, نہیں کام کر رہی تھی. اور مشین کی خرابی کے حوالے سے ہمیں رپورٹ کیا تھا حسن حفیظ نے. اب جناب خبر آ رہی ہے اس حوالے سے, ذرا پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں کہ 2 روز پہلے ایکچوئل خبر تھی کیا, پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں. سرکاری اسپتالوں میں مثال دوں گا سروسز اسپتال کی, وہاں پر ایم آر آئی مشین جو ہے وہ موجود ہے لیکن وہ سٹارٹ نہیں ہو سکی. ایم آر آئی مشین کا جو ٹیسٹ ہے وہ 8,000 سے پرائیویٹ 15,000 روپے میں ہوتا ہے, لیکن وہاں کے جو ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ ہے ان کی پرائیویٹ مشین چل رہی ہے بالکل ہسپتال کے بالکل سامنے, اور وہ وہاں پر 15,000 سے تک کے جو ہے مریض جو ہے وہ وہاں پر روزانہ سے 8 سے 10 ایم آر آئیز کرواتی ہیں, جس کی وجہ سے جو سروس اسپتال کی جو ریڈیالوجی کی ہیڈ ہے وہ چلنے ہی نہیں دے رہی ہیں. اسپتال انتظامیہ سے جب ہماری بات ہوئی تو یہ سچویشن صرف 2 اسپتالوں کی نہیں ہے, یہ سچویشن صرف 2 اسپتالوں کی نہیں. یہ خبر تھی باخبر سویرا کی 19 جنوری یعنی کہ پرسوں کے شو کی, اور اس خبر پر وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے اب لے لیا ہے ایکشن, اور سروسز اسپتال میں نئی ایم آر آئی مشین کو فعال کر دیا گیا ہے. سروسز اسپتال ریڈیولوجی ٹاور میں ریڈیولوجی وارڈ کا بھی ساتھ میں افتتاح کر دیا گیا ہے, اور نئی ایم آر آئی مشین سروسز اسپتال میں گزشتہ کئی ماہ سے بند تھی, جو کہ ہمارے نمائندے نے آپ کو بتایا بھی, اور کس طریقے سے سروسز اسپتال کے سامنے ہی ایک پرائیویٹ کلینک تھا جس میں جو یہیں کی ڈاکٹر تھیں ان کا پرائیویٹ کلینک تھا, اور وہاں پہ جو یہ ایم آر آئی جو تھی ان کے پاس تھی وہ فعال تھی, تو ایک طریقے سے شفاعت عوام سے کافی پیسہ بھی بٹورا جا رہا تھا. حسن حفیظ ہمارے ساتھ اس حوالے سے موجود ہیں. حسن, آپ کی خبر پہ ایکشن ہوا اور اس خبر کو اس مشین کو فائنلی جو ARY پہ جب یہ خبر نشر ہوئی اس کو بحال کر دیا گیا ہے, تفصیلات بتائیے گا.
ابھی بہت شکریہ شفاعت. الحمدللہ جو ہم نے خبر بریک کی تھی اس کے بعد گزشتہ روز صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے ہم سے رابطہ کیا اور یہ یقین دلایا کہ انسپیکشن کمیٹی بنائی کہ یہ ایم آر آئی مشین بند کیوں ہے, ریڈیالوجی وارڈ پورا بند کیوں ہے. تو جس کے بعد انسپیکشن ٹیم نے ان کو رپورٹ دی اور اس کے بعد ہنگامی بنیادوں پر آج ہی اس ایم آر آئی مشین اور ریڈیالوجی وارڈ کا افتتاح کر دیا گیا ہے اور اب تمام مریضوں کو ایم آر آئی فری کروائی جائے گی, میموگرافی, سی ٹی اسکین, اس کے ساتھ ساتھ بریسٹ کینسر اسکین, اور یہ وہ تمام ٹیسٹ جو ایکسپینسو ہوتے ہیں جو کہ لوگوں کو پرائیویٹ لیبس میں, پرائیویٹ کلینکس میں بھیجا جا رہا تھا. جس طرح سے ہم نے خبر چلائی تھی وہ اس پہ انکوائری بیٹھ گئی ہے اور اس کا افتتاح ہنگامی بنیادوں پر پرنسپل اور ایم ایس نے ابھی کیا ہے اور اب یہ اعلان کیا ہے کہ یہاں پر تمام ٹیسٹ فری ہوں گے. غریب مریض جو کہ عرصہ دراز سے پریشان ہے, ایم آر آئی جو رکی ہوتی ہے جس کی وجہ سے جو آپریشن ہوتے ہیں وہ بھی رک جاتے ہیں. اور اب زبردست, یہ حسن آپ نے بڑا زبردست کام بھی کیا. وی سو گلیڈ کہ باخبر سویرا اے آر وائی نیوز نے ایک بہت اہم ایشو اٹھایا جس پر فائنلی آج ایکشن لے لیا گیا ہے اور اسے عوام کو اسپیسیفکلی جو لوگ وہاں پر آئیں گے جن کو پیسے دے کے پرائیویٹ کلینک سے ایم آر آئی مشین سے ٹیسٹ کرانا پڑتا تھا اور بہت مہنگا ایم آر آئی کا ٹیسٹ ہوتا ہے, 8,000 سے 15,000 کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اب وہ فائنلی سے اس کو دوبارہ سے گورنمنٹ کے اسپتال یعنی کہ سروس اسپتال سے کرا سکیں گے. بہت شکریہ حسن حفیظ. وہ بھی ایبسولوٹلی فری ہوگا جناب یہ ٹیسٹ. سو اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو جی. اور اے آر وائی کی خبر پہ ایکشن ہوا, ہم نے آپ کے سامنے تفصیلات رکھی. آگے بڑھیں جناب. بالکل شفاعت, آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور اچھے انیشیٹو کے حوالے سے بات کریں گے. ہم نے ویسے اکثر دیکھا ہے کہ پسماندہ علاقوں میں بہت ساری تنظیمیں جو ہیں وہ بچوں کی مفت تعلیم کے حوالے سے بہت سارے کام کرتی ہیں. کتابیں دی جاتی ہیں جناب, بہت سارے ایسے انسینٹیوز رکھے جاتے ہیں کہ بچے اسکول میں آئے. لیکن ایک چیز جس پہ زیادہ غور نہیں کیا جاتا وہ یہ کہ جن اسکولوں میں بچے آ کے پڑھیں گے ان اسکولوں کی بجلی کا کیا جائے گا, کیونکہ بہت سارے ایسے اسکول جو تنظیم چلاتی ہیں وہ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ کھلے پارکس میں ہوتے ہیں کیونکہ مقصد ہوتا ہے تعلیم دینا. لیکن یہ بڑی اچھی اپروچ ہے اور بڑے زبردست ویژن کے ساتھ کہ جن اسکولوں میں بچے آئیں گے وہاں پر بجلی کا بھی بندوبست ہونا چاہیے کیونکہ یہ ہے پسماندہ علاقے. تو ایک تنظیم ہے جناب, خاتون ہے جن کا نام ہے جی قندیل رحمان, کوہاٹ سے ان کا تعلق ہے, ان کی تنظیم ہے جی سولر فار ہر. اس کے ذریعے پسماندہ علاقوں میں بچوں کو نہ صرف تعلیم بلکہ سولر سسٹم ان سکولز کے حوالے سے متعارف کرایا جا رہا ہے. تو ہمارے ساتھ شفاعت ہم قندیل ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو سے موجود ہے. بہت شکریہ قندیل ہمیں وقت دینے کے لیے. پہلے تو یہ ذرا اپنے اس انیشیٹو کے بارے میں بتائیے گا, کتنے اسکولوں میں سولر پینلنگ ہو چکی ہے اور کتنے اسکول اس سے ابھی مستفید ہو رہے ہیں؟ اس وقت ہم 8 اسکولز کو سولرائز کر چکے ہیں اور ایک کمیونٹی کالج کو سولرائز کر چکے ہیں. اور یہ اسکولز ہنزا, اسکردو, مانسیرا میں 2 اسکولز ہم نے کیے ہیں, چمن, قصور, اور ایک اسکول ہم نے تھر میں بھی کیا ہے. تو کافی پورے ملک سے جو علاقے جو کہ بہت آؤٹسکرٹس میں واقع ہیں جہاں پہ الیکٹریسٹی کی ویسے سپلائی نہیں ہوتی, ہم لوگوں نے اس قسم کے ایریاز کو ٹارگٹ کیا ہے. صحیح. اچھا قندیل یہ بتائے گا کہ جب آپ سولر پینل لگانے کی بات کرتے ہیں, آپ سولرائز کرنے کی بات کرتے ہیں تو آف کورس وہ اس کے لیے کیپٹل ریکوائرڈ ہوتا ہے, تو یہ جو خرچہ ہے یہ آپ لوگ کیسے پورا کرتے ہیں؟ ہم لوگوں نے 5 کور ٹیم ممبرز کا ایک گروپ بنایا ہے اور ہم لوگ فرینڈز اینڈ فیملی سے فنڈنگ اکٹھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے ایک ویب سائٹ بنائی ہے www.solarforher.com. اس پہ ہم لوگوں نے ایک ڈونیشن لنک دیا ہوا ہے جہاں پہ کوئی بھی ڈونیٹ کر سکتا ہے. تو اٹس اے کراؤڈ فنڈنگ بیسڈ والنٹیئر ورک. پبلک فنڈنگ ہو رہی ہے اس کی. اچھا یہ بھی ذرا بتائیے گا کہ جو آپ لوگ کمیونٹی کالجز کو کر رہے ہیں اس کو لے کے کہاں جانا ہے, واٹس اے پلان فارورڈ, اور کتنے مزید اسکولز آپ اس سال کے آخر تک اس میں کور کریں گے؟ اس سال کے اینڈ تک تو ہم لوگوں کا ٹارگٹ ہے کہ ہم 30 اسکولز سولرائز کریں, لیکن دس از کمپلیٹلی ڈپینڈنٹ اپون دا ڈونیشنز جو ہم ریسیو کرتے ہیں. اس وقت جو ہماری کل میٹنگ ہوئی ہے, ہم نے 2 مزید اسکولز کو شارٹ لسٹ کیا ہے. ان میں سے ایک اسکول بلوچستان میں واقع ہے, ساؤدرن بلوچستان, اور ایک اسکول اسکردو میں واقع ہے. تو لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز. صحیح. اچھا قندیل, جیسے کہ نام سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اسپیسیفکلی جو بچیوں کی تعلیم ہے اس کو فوکس کیا جا رہا ہے سولر فار ہر سے. سو آگے آپ لوگوں نے ایسا پلان کیا ہوا ہے کہ بچیوں سے ہٹ کے بچوں کو بھی اس میں, جو بچوں کے اسکولز ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کریں گے اس میں؟ جی بالکل. ہم لوگوں نے انیشیٹو لینا تھا کہیں سے, تو ہم لوگوں نے انیشیٹو لیا لڑکیوں سے, کیونکہ 46% صرف لٹریسی ریٹ ہے لڑکیوں کا. اور یہ جو 46% ہے اس کا مین ریزن یہ ہے کہ ان کے
شروع سے ان کو اتنی فیسلٹیز نہیں دی جاتی. تو پیرنٹس کے پاس ایک آپشن ہوتا ہے کہ لڑکی ہے, یہ اس نے تو کمانا نہیں ہے, اس کو اسکول سے نکال دو, اس لیے ان کا ڈراپ آؤٹ ریٹ زیادہ ہو جاتا ہے. دیٹ از وائی ہم لوگوں نے لڑکیوں سے انیشیٹو لیا, اور انشاءاللہ آگے ہمارا یہ بھی پلان ہے کہ ہم اس کو مزید ایکسپینڈ کریں گے, اس کو مزید ایکسپینشن ہوگی. بہت شکریہ جی, وش یو بیسٹ آف لک. آپ کا یہ انیشیٹو بڑا بہتر انیشیٹو ہے, اور ڈیفینیٹلی پسماندہ علاقوں میں جو اسکولز ہیں ان میں سولرائزیشن کی بڑی ضرورت ہے, کیونکہ اسکولز کے اندر بنیادی انفراسٹرکچر نہیں ہے, صاف پانی موجود نہیں ہے, اور کلاسوں کے اندر گرمیوں میں خاص طور پہ اگر پنکھے موجود نہ ہوں تو بچیوں کا ڈراپ آؤٹ ریشو, یعنی اسکول چھوڑنے کا تناسب بڑھ جاتا ہے, وہ اسکول آتی ہی نہیں ہے گرمیوں میں. بالکل شفاعت, تو بڑے مسئلے مسائل یہاں پر ہوتے ہیں. اسپیسیفکلی ہم نے جب بھی بات دیکھی ہے کہ جب کوئی این جی او جب کوئی اسکول رن کرنا چاہتی ہے تو ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم بچوں کو مفت تعلیم دے دیں, بچوں کو کتابیں دے دیں. آف کورس وہ بہت اسینشیل چیزیں ہیں, لیکن انرجی سیکٹر کے حوالے سے اس کو سولرائز کیسے کرنا ہے, یہ بڑا اچھا اقدام تھا. چھوٹی سی بریک لے رہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے کچھ خبریں رکھیں, خاص طور پہ پنجاب میں لاہور میں سروسز اسپتال کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے کچھ خبریں رکھیں. اب جناب ایک کچھ اچھی خبریں بھی شامل کریں گے, خاص طور پہ وہ افراد جو کہ پہلے گریجویشن کرتے تھے, پہلے بی ای کرتے تھے, بی ایس کرتے تھے, پھر بی ایس کے بعد ایم ایس کرتے تھے, ایم ایس کے بعد پھر پی ایچ ڈی ہوتا تھا. پی ایچ ڈی جو ہے وہ آپ کا اسپین روٹیٹ کر سکتا یا پھر وہ آنرز کرتے تھے, اس کے بعد ایم فل کرتے تھے, اور پھر پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کرتے تھے. یس یس یس, ایم فل تو چلیں وہ تو پروگرام ہائر ایجوکیشن کمیشن نے پہلے ہی وہ جو ہے وہ کر دیا ہے. تو اب جو نیا سسٹم ہے وہ کیا ہے, وہ یہ جناب کہ آپ بی ایس کرنے کے بعد پی ایچ ڈی میں انرول ہو سکتے ہیں. ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کچھ رولز میں ترمیم کی ہے, آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مگر سب سے پہلے کیا کریں گے مدیہ, ٹاپ سٹوریز. سب سے پہلے جناب ہائر ایجوکیشن کمیشن کی نئی پالیسی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پی ایچ ڈی میں اب سکون سے داخلہ لیا جا سکتا ہے, اور ایم ایس کرنے کی, پی ایچ ڈی میں داخلہ لینے کے لیے جو ایم ایس کی اور ایم فل کی شرط ہے, ایم فل تو پہلے ہی رول آؤٹ ہو چکا ہے, اور 2004 سے جو ہے نا ہائر ایجوکیشن کمیشن یونیورسٹیوں کہہ رہا ہے بس کرو, ایم فل ختم کرو, ایم ایس بحال کرو. لیکن فائنلی اب اس سال لاسٹ ایئر انفیکٹ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کہا بس اب نہیں ہوگا. تو ایم ایس والوں کو بھی کہا ہے کہ جناب اب بھی آپ جو ہے وہ ریلیکس ہو جائیں, آپ کو ایم ایس کرنا ہے, ایم ایس کے بعد پی ایچ ڈی کرنا ہے, پی ایچ ڈی کے لیے باہر اسکالرشپ جانا ہے, وہ سارا پروسیس ہو گیا وہ. لیکن یہ بھی ساتھ میں ہم دیکھیں گے, آج بات کریں گے کہ پروسیس اب کتنا ایزی ہو گیا. آف کورس یو نیڈ اے ورکنگ ایکسپیرینس فار دس. لیکن ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین طارق بنور صاحب یہ کہتے ہیں کہ بیچلر کے 2 سالہ ڈگری کا نام جو ہے اب ایسوسیٹ ڈگری کرتے ہوئے کریڈٹ بیس سسٹم کو لاگو کر دیا گیا ہے, اور اب ڈگری میں پریکٹیکل حساب کو بھی شامل کر لیا گیا. اسی والے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق ایچ سی ڈاکٹر مختار احمد صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. مختار صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے تو یہ بتائے گا کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے جو پی ایچ ڈی کے حوالے سے جب نئی پالیسی متعارف کرا دی ہے, کتنی آسانی ہوگی اس سے اسٹوڈنٹس کو پی ایچ ڈی کے لیے یا کسی بھی شخص کو پی ایچ ڈی کے لیے انرول ہونے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. ایک بات باٹم لائن وہ تو ڈاکومنٹ ہے, میں نے رات کو پڑھا بھی ہے. مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ اٹ از جسٹ کنفیوژن اینڈ آلسو کمپرومائزنگ آن کوالٹی. اچھا ایشو ہے جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ختم ہو ہی نہیں سکتی, دنیا کے چلنا ہے, ایم ایس سی رہے گی. جو میں پروبلم رکھا ہے کہ ایم فل والوں کو بھی نیچرلی ان کو اگر بھی کرنی تو وہ شامل کرنا ہے. جو میکینزم انہوں نے ایوالو کیا ہے, پاکستان میں ایک کیوں مسئلہ ہے کہ جب بھی کوئی چیز چینج آتی ہے تو ہم نے کہنا ہے کہ جی ہم نے بالکل پچھلا خراب تھا, ہم نے نئے سرے سے کر دی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو 18 سال 20 سال 50 سال کا کام ہوا ہوتا ہے اس کے اوپر بلڈ کرنا چاہیے اور امپروو کرنا چاہیے. مجھے سمجھ آئی جو بی ایس کے بعد انہوں نے پروگرام بنایا ہے وہ تو وہی ہے, بی ایس لیڈنگ ٹو ایم فل لیڈنگ ٹو پی ایچ ڈی پروگرام ہے بیسیکلی. لیکن آپ بی ایس کو اگر ڈائریکٹ ایڈمیشن دیتے ہیں تو 46 کریڈٹ آور آتا ہے. تو یہ اتنے کریڈٹ آور بنتے ہیں جو اگر وہ ایم ایس کرتے ہیں اور پی ایچ ڈی کرتا تو ٹیکنیکلی یہ سب سے بڑا سوال ہے ڈاکٹر صاحب, یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ ایم ایس کے وہ 46 کریڈٹ آورز پھر کیسے ایڈجسٹ ہوں گے ایک بیچلر کہ جب اس نے پی ایچ ڈی میں داخلہ لینا ہے, پی ایچ ڈی کا پری ریکوزٹ وہ ایم ایس کے کریڈٹ آورز
कैसे एडजस्ट होंगे, ये बहुत बड़ा सवाल बनता है। साथ ही वो लोग, क्योंकि अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट मान लिया जाए, जैसे आप बता रहे हैं कंफ्यूजन है, फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट अगर मान लिया जाए तो बाहर की दुनिया में तो एमएस के स्कॉलरशिप्स ऑफर हो रहे हैं और लोग स्कॉलरशिप्स के इम्तिहान दे के अपने टॉफल आइल्स क्लियर करके बाहर जा रहे हैं, एमएस कर रहे हैं और उसके बाद पीएचडी परस्यू कर रहे हैं। और कुछ केसेस हैं, बड़े एक्सक्लूसिव केसेस हैं, जैसे साउथ कोरिया का केस है जहां पे एमएस लीडिंग टू पीएचडी की ऑफर बनती है। अब चाइना में भी आते हैं कि एमएस लीडिंग टू पीएचडी एग्जाम ही होता है और उसी एग्जाम में वो दोनों चीजें अकोमोडेट हो जाती हैं, आपका एमएस भी और पीएचडी भी। तो कहां पे आपको लग रहा है कि कंफ्यूजन आया है हमारे पॉलिसी में? जी, अब आवाज आ रही है आपको? जी जी, बहुत क्लियर। अच्छा, जो इश्यू में बता रहा था कि देखें बात वही है, 30 क्रेडिट आवर 24 कोर्स वर्क होता है एमएस का और 6 क्रेडिट आवर का रिसर्च थीसिस वगैरह करते हैं। तो बेसिकली वो 30 क्रेडिट आवर और 18 क्रेडिट आवर जो पीएचडी के थे वो मिक्स करके इन्होंने ज्वाइन कर दिए। तो बात तो वही है, लेकिन एक परसेप्शन गलत दे दिया। देखें, मैं आई एम नॉट डाउटिंग ऑन देयर कि उनके नेक नीति से उन्होंने इसमें इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश की होगी, लेकिन मसला ये है कि आप बाहर से कोई पौधा लेके आके अपने इलाके में लगाते हैं तो पहले ग्राउंड रियलिटी को समझना चाहिए। हमारे सिस्टम में तो आगे जो एमफिल करने के बाद पीएचडी पाकिस्तान के अंदर हो रही है यूनिवर्सिटी के अंदर, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और मैंने खुद सैकड़ों पीएचडी प्रोग्राम बंद कराए थे ड्यूरिंग माय टेन्योर कि नहीं ऐसे नहीं हो सकता भाई, कंप्रोमाइज नहीं करें, खाली पीस ऑफ पेपर देना नहीं है। तो बीएस के बाद जो ग्रूमिंग होती है, उसको जाना है, उसने एमएस करना है या उसके बाद उसने रिसर्च करनी है, इंटरेक्ट करना है और फिर किसी और यूनिवर्सिटी से जाके पीएचडी करनी है, तो वो एक अच्छा उसके अंदर वैल्यू ऐड करती थी। सिर्फ ये इशू नहीं है, एक और इशू जो इसमें कर दिया गया वो ये है कि पहले हमने एक सिस्टम देखे 16-18 साल की जो इन्वेस्टमेंट थी, टेक्निकली उसमें उसको क्वेश्चन कर दिया गया है, उसको एक कंप्रोमाइज कर दिया गया है। हमने इंटरनेशनल जो रिव्यूअर के बाहर रिव्यू करवाने से डिसर्टेशन करते थे कि यार इस बहाने कम से कम हमारी फैकल्टी पे, हमारे लोगों पे प्रेशर होगा कि हमारा थीसिस किसने बाहर पढ़ना है। अब उन्होंने उसमें आर कर दिया कि आप नहीं यहाँ भी कर सकते हैं। तो भाई खुदा का खौफ करो, पाकिस्तान के अभी मॉरली हम इतने स्ट्रांग नहीं हुए, हमारी यूनिवर्सिटीज के अंदर मसाइल हैं जो अभी रहेंगे जब तक हम फोकस उसको आस्ता आस्ता ठीक नहीं करते। इनकी ठीक है, इन्होंने अमेरिका का एक सिस्टम देखा होगा वो ले आए, लेकिन वो पाकिस्तान में इतनी जल्दी आप नहीं कर सकते। और जिसमें इनमें बड़ा अच्छा इन्होंने डॉक्यूमेंट बनाया, पढ़ने वाले को लगता है कि बहुत स्ट्रांग है, लेकिन क्या आपके पास वो मैकेनिज्म है, वो टूल हैं जो मॉनिटर कर सकेंगे? क्योंकि अभी डॉक्टर साहब जो हम 17 इयर्स ऑफ एजुकेशन के हवाले से बात कर रहे थे, तो हम समहाउ देख रहे थे कि उसके हवाले से हमारा मैकेनिज्म जो था वो काफ़ी स्लो काम कर रहा था। लेकिन अब जो दोबारा से अगर हम उस पर वापस कहीं ना किसी 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन पे चले जाते हैं तो ये तो तुलबा के लिए भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी इस हवाले से। मैं वही तो कह रहा हूँ कि इस डॉक्यूमेंट ने ना सिर्फ कंफ्यूज कर दिया, बल्कि कंफ्यूजन में ज्यादा बढ़ाई कर दी, बल्कि साथ साथ इसमें क्वालिटी पे क्वेश्चन एक रेज हो गया। आई होप कि दे हैव आल्सो ब्रॉट ऑल स्टेक होल्डर्स, स्पेशली यूनिवर्सिटी फैकल्टी डिपार्टमेंट को, ये क्या प्रोग्राम लेके आए हैं इसको देखना चाहिए था। और मैं फिर कहूंगा कि मैं डॉक्टर तारिक बनोरी या उसकी टीम की वो उस पर नहीं डाउट करता कि उन्होंने नेक नीति से नहीं काम किया होगा, लेकिन भाई पाकिस्तान में डू इन द रोम एज द रोमन डू वाली बात है। पाकिस्तान की ग्राउंड रियलिटी को समझते हुए इसको इम्प्रूव करना चाहिए था, बजाय इसके कि आपने अब बिल्कुल उसको टर्न अराउंड कर दिया। जो 13-18 साल की इन्वेस्टमेंट थी वो एक डायरेक्शन पे लोगों को आस्ता आस्ता माइंडसेट चेंज करके लेके गए थे, उसके अंदर इंप्रूवमेंट करनी चाहिए थी, बजाय कि फिर आप एक अजीब सी कंफ्यूजन क्रिएट कर दी। एमफिल बंद हो ही नहीं सकता, एमफिल होगा। लोगों ने भी जो किया हुआ है सैकड़ों हजारों ने, क्या उनकी राइट्स नहीं है कि वो पीएचडी करें? तो वो करेंगे, डेफिनेटली करेंगे, लेकिन उनके लिए भी इन्होंने एंट्री पॉइंट एक दिया हुआ है। तो फिर क्या फायदा हुआ? डायरेक्ट आप पहले भी कर सकते थे, आप एमएस लीडिंग टू पीएचडी का एक प्रोग्राम था कि आप करें, पहले एमफिल करें फिर पीएचडी करें। मेरा सवाल भी यही था, कई ममालिक में हो रहा है, कई ममालिक के लड़के जा रहे हैं और लोग यहाँ से एग्जाम दे के जाते हैं वहां पे। अब अगर वो वहां जाते हैं, एमएस लीडिंग टू पीएचडी करते हैं, उनका क्लास फेलो यहाँ पे डायरेक्ट पीएचडी में एडमिशन ले लेता है, 2 साल 5 साल बाद वो वापस आते हैं, दोनों कंसल्टेंट बन जाते हैं। आपको लगता नहीं है कि एक को प्रायोरिटाइज किया जाएगा और दूसरे को जो लोकल पीएचडी होगा उसको प्रायोरिटाइज नहीं किया जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा। बात यह है कि दोनों को एक जैसा टाइम लगेगा। जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा कि जो 45-48 क्रेडिट आवर डाले हैं, बेसिकली वो मर्ज कर दिया गया है, एमफिल और पीएचडी की टोटल रिक्वायरमेंट को इकट्ठा कर दिया गया। और फिर इसमें वो भी रखा हुआ है कि अगर आप प्रॉपर नहीं कर सक रहे तो आपको एमफिल की डिग्री देके एग्जिट कर दिया जाएगा। तो ये दुनिया में होता है भाई, लेकिन आपका जो अपना सिस्टम चल रहा है, खुदा के लिए हर दफा चेंज आने के बाद उसको चेंज नहीं करना चाहिए।
उसके ऊपर बिल्ड करें ताकि हम कहीं पहुंच तो सके ना। अभी फिर हम वापस उसी जगह आ जाते हैं जहां से हमने 2002 में शुरू किया था। तो इसके अंदर कंफ्यूजन भी है और मैं समझता हूँ क्वालिटी कंप्रोमाइज भी हुई है, और जो कमिटमेंट जिसमें क्वालिटी कंप्रोमाइज हुई है, हम वापस वहीं खड़े हो गए हैं जहां से हम शुरू हुए थे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब मौजूद थे, डॉक्टर मुख्तार साहब, और वो बता रहे थे कि इसमें कुछ कंफ्यूजन है। उन्होंने डाउट नहीं किया डॉक्टर तारिक बनूरी जो कि चेयरमैन एचईसी, उनकी इंटेंशंस पे, उनकी टीम की इंटेंशंस पे, बट देयर इज सम कंफ्यूजन। हमारे पीएचडी के जो थीसिस हैं, अगर वो हम ही वेट करने शुरू हो जाएंगे तो हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स कैसे मीट करेंगे? जो हमारी यूनिवर्सिटीज की, जामियात का जो हाल है वो सारी दुनिया के सामने है। बिल्कुल शफात, ये अच्छा उन्होंने पॉइंट रेज किया, इस हवाले से हम आगे भी जाके बात करेंगे। लेकिन अभी हम बात करेंगे अमेरिका के 40वें सदर के हवाले से। 56 साल की सियासी मेहनत के बाद फाइनली हमने देखा कि कल जो बाइडेन साहब ने अमेरिका के 40वें सदर होने के लिए जो तकरीब हल्फबर्दारी हुई उसमें उन्होंने ओथ लिया। और अब ये देखना है शफात कि अब जो बाइडेन इंतज़ामिया आई है, इनके फैसले पाकिस्तान और अमेरिका के जो रवाबत हैं, जो ताल्लुकात हैं, उनको कितना मजबूत बनाते हैं, क्योंकि समहाउ बीइंग अ पार्ट ऑफ द डेमोक्रेटिक पार्टी फॉर सो लॉन्ग ये अंडरस्टैंड करते हैं, काफ़ी ज़ीरक सियासतदान भी हैं और ऐसे बहुत सारे रिलेशनशिप फॉरेन कंट्रीज़ के साथ, फॉरेन अलायंसेस के साथ ट्रम्प इंतजामिया से ज़्यादा बेहतर तरीके से बाइडेन समझते हैं। पाकिस्तान से 46 साल से डील कर रहे हैं जो बाइडेन, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी से, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन से, एस्टैब्लिशमेंट से। जो बाइडेन पाकिस्तान के मामलात को तो बहुत अच्छी तरह समझते हैं, लेकिन क्या इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पे मस्बत होगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। एग्जैक्टली शफात, ये नजर भी आएगा। लेकिन शफात, कल का जो मंजर था बड़ा तारीख साज मंजर था, क्योंकि हमने देखा कि पहली बार ऐसा हुआ है कि जो डोनाल्ड ट्रंप साहब थे, इक़्तिदार की इस मुंतकिली के एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त प्रोसेस होता है जिसको पूरी दुनिया कल देख रही थी। ही वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ इट। वो फ्लोरिडा बल्कि फ्लाई करके चले गए, और उसके बाद फिर हमने देखा कि किस तरीके से साबिक सदूर भी हैं, वो भी आके ज्वाइन करते रहे। और कल जो सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगा कि अमेरिका में वुमेन एम्पावरमेंट के लिए बहुत अच्छी होगी कि पहली बार एक खातून नायब सदर उन्होंने हल्फ लिया, जो कि ना सिर्फ फर्स्ट अमेरिकन अफ्रीकन अमेरिकन है बल्कि फर्स्ट एशियन अमेरिकन भी हैं जिन्होंने ओथ लिया। तो मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा तासुर गया इस हवाले से। जी जनाब, लेकिन ट्रंप ने जैसे वो तकरीब हल्फबर्दारी में शरीक नहीं हुए और 160 साला रवायत को उन्होंने तोड़ा है, और जाते जाते अलबत्ता ये उन्होंने एक बड़ा अच्छा काम किया है किसी हद तक, कि उन्होंने अपने ओवल ऑफिस में अपने डेस्क पे एक खत छोड़ दिया जो बाइडेन के नाम। उस खत के क्या मंदरजात हैं ये तो अभी तक नहीं पता। पता चलेगा भी नहीं मेरे ख्याल में शायद कभी। एक और बात उन्होंने जाते ये भी बोला कि मैं जाते जाते कोई जंग नहीं छोड़ के जा रहा। वाह। लेकिन इंतशार, यस एग्जैक्टली, जो यूनिटी थी उसको हिला के जा रहे हैं। कल जो बाइडेन साहब ने अपने ओहदे का हल्फ उठाते हुए एक बड़े जमहूरी और ताकतवर मुल्क की बाग दौड़ को संभाला, और ये मनाजिर जैसे बात भी की पूरी दुनिया ने अपने टेलीविजन स्क्रीन पे देखे। और जो बाइडेन ने सुपर पावर अमेरिका के 40वें सदर का कल हल्फ उठाया, तारीख की सख्त तरीन सिक्योरिटी में हमने देखा कि ये तकरीब हल्फबर्दारी जो है इसका एहतमाम किया गया था, और कमला हैरिस पहली खातून नायब सदर कल मुंतखब हुई थी। जी जनाब, और क्या हुआ उस तकरीब हल्फबर्दारी में आपको सुनवाते हैं। और वो अमेरिका की यगानगत जो कि बड़े अरसे, बड़ी तगदो के बाद, बड़ी तवील जंग के बाद हासिल की गई थी, 50 रियासतों का वो जोड़, उसको बड़ा डेंट पहुंचा था डोनाल्ड ट्रंप के 4 साला दौर में। अब जो बाइडेन, हम सारे दुनिया के जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो यही कहते हैं उनके लिए फॉरेन पॉलिसी से ज्यादा सबसे बड़ी प्रायोरिटी उनकी डोमेस्टिक पॉलिसी है, और वो डोमेस्टिक यूनिटी है जिसको गुज़श्ता 4 सालों में डेंट पहुंचा। बिल्कुल से बात, ना सिर्फ डोमेस्टिक यूनिटी को डेंट पड़ा बल्कि मैंने देखा कि बहुत सारे जो ताल्लुकात जो उनके फॉरेन अलायंस से थे उन पे भी काफ़ी ठीक ठाक डेंट पड़ा। लेकिन पाकिस्तान से ताल्लुक कैसे रहेंगे, इस हवाले से बात करेंगे। साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें वक्त दिया। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, कल हमने देखा इक़्तिदार के मुंतकिली का जो प्रोसेस था बड़ा एंटरटेनिंग भी था, क्योंकि फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि जो पुराने अमरीकी सदर हैं वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे, और उनकी गैर मौजूदगी में नए अमरीकी सदर ने हलफ उठाया। आपको क्या लगता है कि ट्रंप इंतजामिया के बाद जो बाइडेन इंतजामिया अब आई है, क्योंकि काफ़ी ज़ीरक सियासतदान है, वो पॉलिसीज़ को समझते भी हैं, कितने मस्बत और कितने मजबूत होने जा रहे हैं पाकिस्तान के ताल्लुकात अमरीका से?
ताल्लुकात अमेरिका से जो अभी हमारे हैं उसको अगर हम बरकरार रख लें उसके लिए भी हमें एफर्ट्स करनी पड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान के हवाले से मंजरनामा इस खत्ते में काफ़ी तब्दील हो चुका है। और उस मंजरनामे का जब मैं जिक्र करता हूँ तो मेरा इशारा है कि इजराइल से जो सारे गल्फ कंट्रीज़ और इंडिया, इजराइल, यूनाइटेड स्टेट्स, इन तीनों का जो एक नेक्सस बन गया है इस पूरे खत्ते में, और उसमें एक तरफ तो जो बाइडन की पॉलिसी में कोई फर्क नजर नहीं आएगा जहां तक कि इजराइल की बात आ जाती है, और इजराइल के जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी आगे चल के। इनफैक्ट ट्रंप सारी इम्प्लीमेंटेशन करके चले गए, अब जो बाइडन जो है उसको किस तरीके से हैंडल करते हैं ये थोड़ा सा उनके लिए चैलेंज होगा। अब रहा सवाल आपका सवाल बुनियादी पाकिस्तान के लिए थोड़ी सी मुश्किलात इसलिए हैं कि जो बाइडन वो इस्टेब्लिशमेंट के एडवाइस पर चलते हैं, डेमोक्रेट्स इस्टेब्लिशमेंट के एडवाइस पर चलते रहे हैं। ओबामा के ज़माने में भी सबसे अहम जो ओबामा के ज़माने में एग्रीमेंट हुआ था इंडिया के साथ, जिसमें कि गुजरात का उन्होंने बहरी अपना पोर्ट पूरी दे दी उनकी बहरी बेड़े के लिए और उनके इसके लिए बहरी जहाज़ों के लिए अमेरिका के। तो आप देखें कि उसके बाद जो बाइडन ने उस पर बिल्ड किया और जो बाकी उन्होंने 3-4 जो एग्रीमेंट किए उससे इंडिया को बहुत मजबूत किया। गो के ये मजबूती अमेरिकन के मकमा नज़र के लिहाज से देखा जाए तो चाइना के खिलाफ, लेकिन इंडिया हमेशा इसको पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता है। तो पाकिस्तान के लिए आपके सवाल का जवाब दुश्वारियां यकीनन है। और जो बाइडन के ज़माने में अब जो तालिबान के साथ जो 29 फरवरी 2020 में जो मुआहदा हुआ है दोहा में अमेरिका और तालिबान के दरमियान, उसके लिए आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। आपने मुशाहिदा किया होगा जो नए अभी सेनेट में पेश हुए हैं अपनी कंफर्मेशन के लिए, उनके डिफेंस सेक्रेटरी जनरल ऑस्टिन, उन्होंने भी कहा कि हम इसको दोबारा गौर करेंगे कि ट्रुप्स कितने विड्रॉ किए जाएं। देखिए ट्रुप्स विड्रॉल के लिए उसमें बड़ी मजबूत शिक है उस मुआहदे में, तालिबान और अमेरिका के मुआहदे में, जो कि 29 फरवरी को किया गया 20 में। और उसमें ये मजबूत शिक ये है कि वो 14 महीने में तमाम के तमाम अमेरिकन ट्रुप्स को विड्रॉ कर लेंगे, जिसमें अब 2 महीने बाकी रह गए हैं। और उसको अगर उसमें कोई रद्दोबदल की गई तो सारे का सारा बोझ पाकिस्तान पे आके पड़ जाएगा। वो कैसे कि पाकिस्तान पे वही मंत्र दोबारा शुरू हो जाएगा, डू मोर वाला। तो इस पाकिस्तान को अभी बहुत ज्यादा एहतियात के साथ और अपने डिप्लोमेटिक फ्रंट्स पे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ जाएगी ताकि इस चीज का काउंटर मेजर अभी से किया जाए। हमारी बहुत नजदीक आके इजराइल बैठ गया है, और आपने देखा कि जो मैं अब गुफ्तगू कर रहा हूं इससे अगर आप दूसरा इसका अक्स भी लें, आप जो बाइडन के आने के बाद इस खित्ते में कि ईरान के हवाले से जब इजरायली प्राइम मिनिस्टर ने जो बाइडन को मुबारकबाद दी तो उस मुबारकबाद में उन्होंने कहा कि आई होप कि जी हमारे अलायंस जो चल रहे हैं गल्फ्स में और ईरान के खिलाफ वो बरकरार रहेंगे जो बाइडन से। और मुझे इस चीज़ का इल्म है क्योंकि कमला हारिस के जो हस्बैंड हैं वो भी एक जूइश निजात हस्बैंड हैं, और उसके जो लॉबी है उनके इर्द गिर्द जो बाइडन के, वो बड़ी मजबूत लॉबी है जूइश। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो, और इस पे कंसर्न भी है आलमी मुबस्सिरीन के जो जब डेमोक्रेट्स आए हैं तो डेमोक्रेट्स लाइन कौन सी टो करेंगे, किस लाइन पे चलेंगे। जैसे सदर ट्रंप पे जितनी भी तनकीद होती थी लेकिन वो ट्विटर पे अपनी लाइन दे देते थे, बाकी दुनिया और बाकी उनकी कांग्रेस जो है वो बाद में उस लाइन को फॉलो अप करती थी। मुझे सिर्फ यहाँ पे ये बताइएगा सर, वहाँ पे जो पाकिस्तानी बसते हैं उनके लिए अमेरिका में खुद एक स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है और वो उसकी तरफ बड़ा फोर्सी भी कर रहे हैं कि अमेरिका में एक स्टेबिलिटी आनी चाहिए। वो डिस्क्रिमिनेशन जो पिछले 4 साल में बढ़ी है उसको कम होना चाहिए। आपके ख्याल में इस मौजूदा सेटअप के आने के बाद क्या कोई ऐसी तब्दीलियां मुतवक्के हैं जिससे ये आपस की जो दूरियां हैं और जो डिस्क्रिमिनेशन है दीगर अक़लियतों के साथ ये कम हो सके? देखें, इनॉग्रल स्पीच में जो बाइडन ने इसके तरफ बड़ी खुलकर बयान किया है, और पहली दफा व्हाइट हाउस में इनॉग्रल स्पीच में किसी प्रेसिडेंट ने अपने स्पीच में लफ्ज इस्तेमाल किए हैं पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज्म के, और लफ्ज इस्तेमाल किया है उन्होंने व्हाइट सुप्रीमेसी का, डोमेस्टिक टेररिज्म का अपनी स्पीच में। तो उसका जिक्र करने के बाद उन्होंने यही कहा कि हम मैन
तफरीक खत्म करना चाहता हूँ रेड एंड ब्लू की। मैं अब सदर हूँ तमाम का, लिहाजा मैं चाहूंगा कि मैं अपने दिल और अपने रूह के साथ सबों को साथ लेके चलूंगा। लेकिन ये तो अल्फाज बड़े अच्छे हैं, इसके लिए आप देखें कि इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। और जमहूरियत में जो खराबी पैदा की जिसका उन्होंने जिक्र किया कि जमहूरियत प्रिवेल कर गई, हालांकि बड़ी फ्रेजाइल थी, वायलेशन हुई लेकिन जमहूरियत प्रिवेल कर गई। लेकिन जिस जमहूरियत ने खराबी पैदा की, डॉक्टर साहब एक और चीज कल उन्होंने अपने खिताब में फोर्स फॉर गुड इन द कंट्री की पॉलिसी दोबारा से की। और जब हम फोर्स फॉर गुड इन द कंट्री की पॉलिसी की, जब हम डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की बात करते हैं तो समहाउ हम थ्रेट फील करते हैं उन इन्वेजन का जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी ने पहले से की हुई है डिफरेंट ममालिक में। सो कहीं ऐसा लगता है कि उस पॉलिसी को कहीं ना कहीं ये डेमोक्रेटिक पार्टी जो है दोबारा से रिपीट करेगी। इराक एग्जाम्पल हमारे सामने है। आपने बड़ी एक अहम सम्त में इशारा कर दिया है। ये बात दुरुस्त है कि डेमोक्रेट्स के ज़माने में बहुत सारे ममालिक पर एक कॉन्फ्लिक्ट मुसल्लत की गई थी और चढ़ाई की गई थी। लेकिन ये बात इसको हमें महसूस करना पड़ेगा और इसको समझना पड़ेगा कि इस्टेब्लिशमेंट की एडवाइस बहुत ज़्यादा लेते हैं ये जो बाइडन। और जो बाइडन की अगर आप देखें तो वो तकरीबन 20 साल तक वो रहे हैं फॉरेन अफेयर कमेटी के चेयरमैन रहे हैं सेनेट में, तो वो इसकी एडवाइस लेंगे। और इस्टेब्लिशमेंट का जो इस वक्त रुझान है और जो ट्रंप के ज़माने में उनकी डिसएग्रीमेंट इस्टेब्लिशमेंट की हुई थी वो इसी बात पर हुई थी कि सख्ती की जाए, सीरिया में भी अफगानिस्तान में भी सख्ती की जाए और ट्रुप्स विड्रॉ न किए जाएं। मैं समझता हूँ कि दोबारा उसकी वजह से थोड़ी सी कबाहतें होंगी, लेकिन मंजरनामा चेंज इसलिए हो गया है कि डोमेस्टिक प्रॉब्लम यूएस में काफी हो गए हैं। डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स यूएस में काफी हैं जिसकी वजह से प्रायोरिटीज चेंज होंगी यूएस एडमिनिस्ट्रेशन की, नई जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की, जिसके हवाले से उम्मीदें भी बहुत हैं, खदशात भी बहुत हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी बहुत हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब हमारे जो थे साबिक सफ़ीर हैं और बता रहे थे हमें, बड़ी भरपूर नज़र डाल रहे थे कि नया मंजरनामा क्या होने जा रहा है। बिल्कुल शफात, ये तो ऐसा ऐसा टाइम ही बताएगा। कल की तकरीर बड़ी अच्छी थी, लेकिन जो फोर्स फॉर गुड वाली जो टर्म थी ना वो काफ़ी ज़्यादा कहीं ना कहीं खौफ भी दिलाल थी कि कहीं ना कहीं पुरानी चीज़ों को रिपीट ना किया जाए। खैर जी आगे बढ़ते हैं। कल बड़ा ज़बरदस्त दिन था अमेरिका में, लोगों ने बड़ा कमाल का दिन जो है वो विटनेस किया। और मैं ये सोची थी अगर यही ज़रा दिन जहाँ पाकिस्तान में डेमोक्रेसी वो कहते हैं ना जो प्रिवेल होती है, लोग उसको किस तरीके से सेलिब्रेट करते तो मुंह मीठा करके शफात इन्होंने मीठा करते हैं अमेरिका में लोगों ने लेकिन मदिया नहीं, वो छोड़ दें, अमेरिका को भूल जाए, अमेरिका को अमेरिका में रहने दें। हम लेके चलते हैं आपको कोर्ट मिठन, सीधा आपको वाशिंगटन से, वाशिंगटन डीसी से डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया मिठन सी से जनाब हम आपको लेके बताते हैं कि वहाँ के लोग जब धुंध आती है तो वैसे तो वहाँ पे एक कल्चर है, मतलब पूरे पंजाब में पाकिस्तान में कल्चर है दूध जलेबी का, लेकिन जो कोट मिठन की जलेबी है उसको जिस तरह से खाया जाता है, पूरे पंजाब में नहीं, कहीं लोग दूध जलेबी पसंद करते, लेकिन जलेबी शफात आप नहीं पसंद करती इसके मतलब नहीं कि पूरे मैं पंजाबी हूँ ना तो मैं ज्यादा अच्छे तरीके से बता सकती हूँ। पिंडी से लेकर रहीम यार खान तक दूध जलेबी को कौमी मशरूब और कौमी नाश्ते की हैसियत हासिल। दो दूध इसमें से शफात लोगों को दूध पसंद नहीं, लेकिन जलेबी और वो भी कोट मिठन की, खुद ही देख लें। सर्दी की शिद्दत बढ़ने से कोट मिठन के शहरी सर्दी की सौगात गर्मा गर्म जलेबी खाने के लिए दुकानों का रुख कर लेते हैं। शहरियों का कहना है कि हम यहाँ सर्दी की शिद्दत कम करने के लिए जलेबी खाते हैं और बच्चों के लिए भी साथ ले जाते हैं। ये जलेबी ज़बरदस्त होती है यहाँ की और हम भी खाते हैं और बच्चों को भी ले जाते हैं और सर्दियों की ये खास सौगात है। दुकानदारों का कहना है सर्दी की शिद्दत बढ़ने से हमारी दुकानों पर रश बढ़ जाता है, लोग जलेबी बड़े शौक से खाते हैं। सर्दियों की सौगात है जलेबी और दूर दूर से लोग आते हैं, जलेबी यहाँ खाते हैं और बच्चों के लिए लेके जाते हैं। जलेबी वैसे तो शादी ब्याह और दीगर खुशी की तकरीबात में भी इस्तेमाल होती है, वहीं सर्दी में जलेबी का इस्तेमाल सेहत के लिए भी मुफीद है। कैमरा टीम के हमरा आशिक फरीद, ARY न्यूज़, कोट मिठन। पर इतनी ज्यादा भी जलेबी ना खा लीजिएगा, मीठी बड़ी होती बाद में फिर आप कहिए मैं डायबिटीज होगी। लेकिन चपात एक और कॉम्बिनेशन बड़ा जबरदस्त और बड़ा हिट है जलेबी का, जलेबी और रबड़ी। हैव यू ट्राइड इट? नहीं। यू नीड टू ट्राई इट, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। मतलब मीठे पे मीठा, बहुत ही लीथल, कोई लीथली कॉम्बिनेशन है। बहुत सारे लोग जिन्होंने खाया होगा और जिन्होंने नहीं खाया ट्राई करेंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं आपको। बाखबर सवेरा में एक अहम खबर शामिल करते हैं। भारत की पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा मुहिम की हकीकत दुनिया के सामने
آشکار ہو گئی ہے۔ اکانومسٹ ہو یا فورن پالیسی میگزین، بھارت کا مکروہ چہرہ ہر جگہ بے نقاب۔ برطانوی پارلیمان میں بحث، یو این انسانی حقوق کی رپورٹ میں بھی بھارتی سیاہ کاریوں کی کلئی ہر جگہ کھل گئی۔ یورپی یونین ڈسانفو لیب میں مذکورہ تھنک ٹینکس، این جی اوز ٹوٹنے لگیں۔ لئیک اس حوالے سے ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لئیک بتائیے گا کیا تفصیلات آئی ہیں اس حوالے سے؟ جی، مسلسل بھارت کی جانب سے مختلف این جی اوز اور تھنک ٹینکس کے نام پر پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف جاری ہے۔ ڈسانفو لیب کا پوری دنیا کے سامنے منظر عام پر آ چکے ہیں تمام واقعات، اور ابھی دیکھا گیا ہے کہ اکانومسٹ ہو، فورن پالیسی میگزین ہو یا دیگر جو بین الاقوامی جریدے ہیں، انہوں نے بھارت کا مکروہ چہرہ ہر جگہ پر بے نقاب کیا ہے۔ کس انداز میں برطانوی پارلیمنٹ میں بحث ہوئی اقوام متحدہ کے انسانی حقوق اور فنس رپورٹ میں بھی بھارت کی سیاہ کاریوں کی کلی کھولی گئی۔ دوسری جانب یورپی یونین نے بھی ڈسانفو لیب میں ذکر کیے گئے تھنک ٹینکس، این جی اوز اور تمام جو متعلقہ ان کے ونگز ہیں ان کو ایک ایک کر کے پاس کیا، اور یہ ثابت ہوا کہ بھارت مختلف ڈسانفو لیب کے ذریعے بنائے گئے جعلی ویب سائٹس اور مختلف عدالتی جو ادارے ہیں ان کے ذریعے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتا جا رہا تھا۔ ڈیموکریٹک فورم اور سیٹ اپ بھی اس موقع پر موجود ہے، سامنے ہے، جس میں ہندوستان کے پاکستان مخالف پروپیگنڈے کا اعلی کار بنایا گیا اس کو۔ ڈسانفو لیب کی رپورٹ آتے ہی اس تھنک ٹینک کے تمام جو کردار تھے ان کو دیکھا گیا کہ وہ منظر عام سے غائب ہو گئے، اور جعلی تھنک ٹینک کے تمام بورڈ ممبرز نے بھی استعفیٰ دیا۔ سیٹ اپ کے بورڈ ممبرز میں مستعفی ہونے والی ایک اہم رکن کرسچین فیئر بھی تھی، جو یہ بتاتا چلوں کہ سیٹ اپ جو تھنک ٹینک ہے 2011 میں وجود میں آیا تھا، اور ان تمام جو ڈسانفو لیب سے متعلقہ جو مختلف ویب سائٹ تھیں، جو ادارے تھے، ان کا ایک ہی کام تھا کہ پاکستان کے خلاف ایسا پروپیگنڈا کر کے پاکستان کو ایک منفی ریاست پوری دنیا میں پیش کیا جائے، پاکستان کے خلاف الزامات لگائے جائیں، اور بہت سی چیزیں منظر عام پر آ چکی ہیں، جیسا کہ پلوامہ کا اٹیک ہو، اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف پاکستان کے خلاف حملوں کی کارروائیاں ہوں، بالاکوٹ حملہ بھی، یہ بھی سب کے سامنے ہے کہ کس انداز میں بھارت نے پروپیگنڈا کیا، اور پاکستان کا نام لے کر یہ کہا گیا کہ پاکستان بھارت کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، لیکن حقیقت میں اس کی اپنی جتنی بھی کوششیں تھیں وہ بے نقاب ہوئی ہیں، اور پوری دنیا نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ بھارت خطے میں امن و استحکام کے لیے غلط اقدامات کر رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ لئیک ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ہم بات کر رہے تھے بھارت کی پاکستان مخالف پروپیگنڈا مہم، جو کہ بار بار دنیا کے ہر پلیٹ فارم پہ بے نقاب ہو رہی ہے، اور دنیا کے ہر پلیٹ فارم پہ، ہر میگزین میں، ہر انٹرنیشنل جرنلسٹک جریدے میں بھارت کی سبکی ہو رہی ہے۔ لیکن یہ الگ بات ہے کہ بھارتی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، بھارتی حکومت، اس کو کس طرح سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ اس کی پالیسیز بدلتی ہیں، اور نہ ہی ان کے جھوٹ میں اور ان کے جو ڈھکوسلے وہ ساری دنیا کے سامنے رکھتے ہیں ان میں کوئی فرق پڑتا ہے۔ لیکن جناب پاکستانی میڈیا اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا، اور جس طرح سے بھارت پوری دنیا میں جو ایکسپوز ہو رہا ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے ہم رکھتے جائیں گے۔ آگے بڑھیں جناب۔ بالکل شفاعت، آگے بڑھتے، اور ایک افسوسناک خبر ہے ہمارے پاس ناظرین کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے کہ سیالکوٹ میں وزیر آباد روڈ پر ایک ٹریفک حادثہ پیش آیا ہے، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ 10 زخمی ہوئے ہیں۔ یہ حادثہ ٹرک اور وین کے ٹکرانے کے باعث پیش آیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق زخمیوں کو وزیر آباد اور سیالکوٹ کے اسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ نہایت ہی افسوسناک واقعہ ہے جو کہ پیش آیا ہے سیالکوٹ میں وزیر آباد روڈ پر، جہاں پر ٹریفک حادثہ ہوا ہے، اور اس حادثے کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق جبکہ 10 زخمی ہو گئے ہیں۔ اور اب ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں ایک ایسی باہمت بچی سے، لڑکی بھی نہیں بولوں گی کہ بچی ہیں، کہ ہے بھی چھوٹی لیکن کام بڑے بڑے کر رہی ہیں، کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں کسی بھی دشواری کو اپنے خوابوں کے آڑے نہیں آنے دیا۔ یہ ہے جناب لیاری کی باہمت سمیرہ علی، بڑی ہونہار یہ سائیکلسٹ ہے شفاعت، اور بڑے مطلب حالات بہت اچھے ان کی لائف میں نہیں رہے، لیکن سمہاؤ جو ان کا حوصلہ تھا وہ تو شفاعت کمال ہی رہا ہے۔ تو جناب کوئی اتنا میرا خیال میں شاید اتنی ٹریننگ بھی ان کی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جناب انہوں نے اپنے ریسورسز سے جو اپنی سائیکل انہوں نے جو ان کے پاس موجود ہے اس میں انہوں نے ریس کیا، اور انہوں نے
तगड़े तगड़ों को बिल्कुल। हरा दिया है जनाब। और नेशनल चैंपियनशिप शफात उन्होंने मैं तकरीबन- मेरे ख्याल में इस पे मजीद हम क्यों कुछ कहें, ज्यादा बात हमने करेंगे लोगों को लगेगा कि यार हम वी आर ट्राइंग टू स्टील द थंडर, वो हम करना नहीं चाह रहे। हम आपको मुलाकात करवाते हैं। जनाब सुमेरा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। पहले तो मुझे आसिफ आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। पहले तो मुझे जरा बताइएगा ये जो आपने चैंपियनशिप जीती है कितने अरसे प्रैक्टिस किया, कब साइकिलिंग का शौक हुआ, जल्दी जल्दी बताइए। मुझे साइकिलिंग का शौक इसलिए हुआ क्योंकि मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पर ऐसा माहौल किसी ने भी नहीं किया था। वहाँ पर मतलब सब लियारी के लिए बहुत बुरा कहते कि लियारी वाले कुछ भी नहीं कर सकते, उनका क्या करना है वो तो कुछ भी नहीं कर सकते। तो मैंने कहा नहीं, लियारी का नाम मैं रोशन करूँगी। तो इसलिए मैंने कहा मुझे ही कुछ करना होगा। तो फिर मैंने साइकिलिंग ज्वाइन की, मतलब मेरी कज़न वो भी करती थी। फिर मैंने अपने कोच के पास गई, तो फिर मेरे कोच ने मेरी बहुत सपोर्ट किया, तो फिर मैंने साइकिलिंग ज्वाइन कर ली। सुमेरा, हमने देखा अच्छा रेसर हो, अच्छी बच्चियों में बॉक्सर्स हों, मतलब फुटबॉलर्स हों, अगर हम कराटे की बात करें बच्चियों की, तो वो समहाउ हम लियारी की जो सरजमीन है इस हवाले से बड़ी जो है मतलब बड़ी जरखेज है, बच्चियां बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं। तो बच्चे आपने साइकिलिंग के बारे में ही क्यों सोचा? घर से कोई आपको ऐसी मोटिवेशन थी? और घर में आपके हालात कैसे? थोड़े घर के बारे में बताइए। घर के हालात मेरे सही नहीं है। 6,000 रुपये घर का किराया मिलता है, क्योंकि उससे मैं अफोर्ड पूरा नहीं होता घर का गुजारा। तो मैंने कहा कि मैं साइकिलिंग करूँ, कुछ मेरा हो, मेरा भी नाम हो, इज़्ज़त हो, फिर मुझे भी लोग जाने, मैं भी अपने भाई बहनों के लिए कुछ कर सकूँ, यहाँ से मुझे जॉब वगैरह मिल जाएगी और मैं अपने पाकिस्तान के लिए भी कुछ कर सकूँगी। आपके बड़े भाई डिसेबल हैं, उनके साथ कोई प्रॉब्लम है? मैं चाहूँगी अपने घर वालों के बारे में बताइए। कितने लोग हैं घर में? घर में 4 लोग हैं। मेरी 2 बड़ी बहनें, उनकी शादी हो चुकी है, हाँ, और 2 भाई और 2 बहनें। एक छोटी मुझसे 8 साल की सिस्टर है और एक बड़े भाई है जो स्पेशल चाइल्ड है, एक छोटा सा भाई है 14 साल का। सही सही। थोड़ा सा बताइएगा सर, इनकी कोचिंग के हवाले से कितनी ट्रेनिंग करती हैं ये, कितने अरसे से आप इनको ट्रेन कर रहे हैं, कितने, और साइकिलिंग में इनकी स्पेशलिटी क्या है, कैसे किन ट्रैक्स पे ये ज़्यादा जो है वो बेहतर परफॉर्म करती हैं? जी सर, मैं तो कोशिश करता हूँ कि मेरे पास तो तमाम बच्चे हैं जो अच्छे जो पोजीशन लेके आ रहे हैं, जो ऊपर जो आने वाले हैं, जो उसमें जज्बात है, जो हमारी लियारी में टैलेंट है। तो अभी तो देखो सब निकल गए, बॉक्सर निकल गए लियारी में, फुटबॉल निकल गए, बच्चे निकल गए, तो अच्छे तरक्की कर रहे हैं, वो भी आगे जा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं हमारे स्पोर्ट के लिए, कुछ लियारी के अंदर कुछ हमारे नाम लेके आ रहे हैं, जो लियारी के बारे में जो कुछ उनको है पता। तो अभी हमारे पास ट्रेनिंग स्पोर्ट है हमारे पास अच्छी खासी। तो हम देखते हैं, हम तो साइकिलिस्ट हैं, तो मैंने समझा मैं अभी लियारी से अपने बच्चों को निकाल लूँ। तो पहले डिफेंस में थे, डिफेंस में तो डिफेंस से अभी तो हम अपने लियारी से बच्चों को निकाल दिए। अभी हमारे पास माशाल्लाह इतने टैलेंट है, जो बच्चे हैं 1 साल हो गए उनको ट्रेनिंग करते हुए, वो तो 8-8 साल ट्रेनिंग कर रहे हैं, 10-10 साल ट्रेनिंग कर रहे हैं। एक साल में इतनी पोजीशन लेके आए। और मैं कोशिश करना चाहता हूँ अगले साल तक तो माशाल्लाह इतना नेशनल चैंपियनशिप होगा और कुछ कर सकते हैं, तो हमारे बाहर पाकिस्तान से भी मेडल लेके आएंगे। बिल्कुल। अच्छा, अभी तक क्या क्यों जीता है सुमेरा आपने? मैंने 2 बार फर्स्ट आई हूँ, 1 दफा सेकंड। कितनी मीटर्स उसमें रेस में? एक दफा 50 किलोमीटर थी, 1 किला 20 किलोमीटर, एक दफा 30 किलोमीटर। और ये सारी कराची में हुई? जी, ये सारी कराची में। क्या That's incredible। इसके अलावा को मजीद कोई दीगर स्पोर्ट्स भी खेलती हैं? पहले करती थी, फुटबॉल में करती थी, फिर वो छोड़ दिया मैंने। फिर अभी साइकिलिंग ज्वाइन तो अब साइकिलिंग में कहाँ जाना है आपने? नेशनल चैंपियनशिप के बाद आगे क्या देखना है? ओलंपिक में जाना है। ओलंपिक्स में जाना है। और ओलंपिक्स में आपने क्या ज़हन में रखा हुआ है? क्योंकि ओलंपिक्स में तो ऑब्वियसली जो उनका इक्विपमेंट होता है, जो उनकी साइकिल्स होती हैं, बेयरली 2 किलो की पूरी साइकिल होती है और वो 8-8 घंटे प्रैक्टिस करते हैं उसके लिए। उनकी टांगों के मसल्स ऐसे स्टिफ हुए होते हैं। इट्स रियली हार्ड, क्योंकि ओलंपिक में साइकिलिंग इट्स ऑल टुगेदर अ डिफरेंट बिजनेस। उसके लिए कोई तैयारी को ज़हन में सोचा है क्या करना है? जी, मैं कह रही हूँ कि कोई हो जो मेरी मदद करे, कि मैं मतलब मुझे सपोर्ट करे, कि मुझे साइकिल वगैरह दिला कर दें ताकि मैं और मेहनत करूँ और कुछ करूँ। मुझे सपोर्ट करे तो ही मैं आगे बढ़ सकूँ, क्योंकि मैं तो अफोर्ड नहीं कर सकती। ये जनाब आपकी MTA भी देख रही हैं, तो आई एम श्योर कि आज सुमेरा जब आप हमारे पास आई हैं तो वो इस हवाले से ज़रूर कुछ करें स्पेसिफिकली, क्योंकि हम लियारी की बच्चियों को देख रही हैं कि दे आर डूइंग वंडर्स। अच्छा, मुझे ये बताओ कितने घंटे इसके लिए ट्रेनिंग करते हैं? बिकॉज साइकिलिंग की हम वैसे बात करते हैं, लोगों को लगता है नॉर्मल आप साइकिल चला रहे, नहीं, आपके एक मसल की स्ट्रेंथ उसके लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आपकी फिजिकल हेल्थ उसके लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वरना जो आप 50 किलोमीटर की जो आप रेसेस की बात करें वो मुमकिन नहीं है। 3 घंटा करते हैं हम लोग। 3 घंटे आप लोग करते हैं, ठीक है।
اور خوراک میں کیا کوئی خاص آپ کی کوئی نیوٹریشنسٹ ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ سمیرا یہ کھانا ہے، سمیرا پھل کھانے ہیں، سمیرا انڈے کھانے ہیں، اتنی رننگ کرنی ہے؟ نہیں دیکھو، جو گھر میں ہوتا ہے وہی کھاتے ہیں، کیونکہ باقی چیز تو ہم لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. جو بھی ہوتا ہے بس وہی گھر پہ کھاتے ہیں. منع کرتے ہیں لوگ لیکن نہیں. باقی جو ہمارے مطلب محلے میں ہیں، سر حبیب ہے، سر ملک فیاض ہیں، سر وسیم ہے، سر باران ہے، وہ مجھے سپورٹ کرتے ہیں. کٹ دیکھو میں افورڈ نہیں کر سکتی، کٹ وغیرہ شوز وغیرہ میں نہیں لے سکتی، وہ سب میری مدد کرتے ہیں. مجھے کٹ وغیرہ جیکٹ وغیرہ مجھے وہی دلا کر دیتے ہیں. That's incredible. تو اب کیا سوچا ہوا ہے؟ کراس کنٹری سائیکلنگ کرنی ہے، کوئی ورلڈ ریکارڈ بنانے ہیں، یا آپ نے ٹریک کے اندر سائیکلنگ کرنی ہے، ٹیم ایونٹ میں جانا ہے؟ کوئی ایونٹس وغیرہ کو اپنے آپ کو کیٹیگرائز کیا ہوا ہے میں اس کیٹیگری میں فالو بس میں کہہ رہی ہوں کہ میرا پاکستان سب سے ٹاپ پہ ہو. نہیں، یہ ذہن میں رکھیں، ہر کیٹیگری کی سائیکلنگ ڈفرینٹ ہے، ہر کیٹیگری کی سائیکل ڈفرینٹ ہے، ہر کیٹیگری کو اکوپمنٹ ڈفرینٹ ہے. تو آپ نے اپنے آپ کو فوکس کیا ہوا ہے کہ آپ نے کس طرح سے سائیکلنگ کرنی ہے؟ بس میں کہہ رہی ہوں کہ مزید ٹریننگ کروں اور اچھے سے اچھی ٹریننگ کروں تو ہی میں آگے بڑھ سکتی ہوں. بغیر محنت تو کچھ نہیں ہوتا. محنت کروں گی تو آگے بڑھوں گی. اندازہ لگایا ہے کوئی اسٹڈی کی ہوئی ہے اولمپکس میں 50 کلومیٹر آئی ڈونٹ نو ایونٹ ہوتا ہے نہیں ہوتا، بٹ اولمپکس میں فاسٹسٹ ہوتا ہے سر 50 کلومیٹر ایونٹ؟ 50 کلومیٹر ہوتے ہیں لڑکیوں کی جو ہوتے ہیں، جو زیادہ ریکارڈ کیا ہے اولمپکس میں؟ اولمپک میں تو بہت سی ٹف مقابلہ ہونا چاہیے، ٹف مقابلہ ہوتے ہیں. اس کے لیے تو پورے 2 سال ادھر پریکٹس کرتے ہیں، وہ کیپ میں ہوتے ہیں، کوچوں کے پاس ہوتے ہیں. تو اس کے ڈائٹ بھی ہوتے ہیں. تو کیوں میں اتنا ٹریننگ کر کے آتا ہوں؟ ابھی اس کو میں 3 گھنٹہ ٹریننگ دیتا ہوں، 3 گھنٹہ ٹریننگ دیتا ہوں، تو ہمارے پاس اتنے ڈائٹ نہیں ہے جو ہم اس کو دے سکیں. تو اتنے ہمارے مسائل نہیں ہیں. ایجوکیشن کیا ہے؟ میں 9 سائنس میں پڑھتی ہوں، واجہ رحیم بس سربازی اسکول میں پڑھتی ہوں. اوکے، تو بھی آپ نے ایگزام بھی دینے ہیں؟ جی. اوہ یہ تو بڑی ڈبل ٹربل ہے. مجھے بتائیں لاک ڈاؤن میں کیا آپ کو تو ٹریننگ میں بڑا مسئلہ ہوا ہوگا؟ نہیں، ہم لوگ چلے جاتے تھے صبح 6 بجے، ہمارا کوچ ہمیں لے کر جاتا تھا. اوکے، سب لیکن خیال بھی رکھنا ہے. That's incredible. بہت زبردست. wish you best of luck اور ہم امید کرتے ہیں جی اللہ کرے آپ کو اسپانسرز ملیں تگڑے تگڑے اور آپ پریکٹس کریں خوب زبردست قسم کی. کراس کنٹری جائیں جی 50 کلومیٹر اور آپ پاکستان کا نام روشن کریں اولمپکس میں. اللہ کرے وائلڈ کارڈ ملے آپ کو. تو اب ہم نے تو آپ کے سامنے ایک اور پاکستانی ٹیلنٹ کو جناب آپ کے سامنے رکھا. امید کرتے ہیں کہ سمیرا کا کانفیڈنس بھی یہاں سے یہاں چلا جائے گا اور آپ لوگوں کو اس کو دیکھ کے بھی امید ملے گی، حوصلہ ملے گا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. بالکل شفاف. یہاں پر ہم لے رہے ہیں چھوٹی سی بریک، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد جناب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. اور بریک سے آنے کے بعد یہاں پہ ایک تازہ خبر شامل کرتے ہیں کہ جناب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ نیا لوکل گورنمنٹ سسٹم عوام کی امنگوں اور ضروریات کے مطابق ہوگا. وکلا میں سے ہوں اور اپنی برادری کے مسائل خوب سمجھتا ہوں. چچاوطنی میں مختلف وفود سے ملاقاتوں میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پر صحافی کالونی کے قیام پر عمل درآمد یقینی بنائیں گے. چچاوطنی اور ہڑپا جیسے شہروں کو ماضی میں نظر انداز کیا گیا. ہماری حکومت محروم شہروں میں ترقی لے کر آئے گی. پسماندہ شہروں کی قسمت بدلنے کا وقت آ گیا ہے. پنجاب کے ہر شہر میں جاؤں گا اور عوام کے مسائل سنوں گا. عوام اور کارکنوں کی محبت میرا اثاثہ ہے. فراموش نہیں کر سکتا، عوام کی محرومیت دور کر کے دم لیں گے، کہنا تھا جناب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کا. اور اب جناب بات کرتے ہیں کل وزیر اعظم عمران خان کے دورہ وزیرستان کی، جہاں پہ انہوں نے کچھ اہم اعلانات کیے. یونیورسٹیوں کے حوالے سے کہا کہ قبائلی علاقوں میں، سابق قبائلی علاقوں میں اب یونیورسٹیاں بنیں گی. انٹرنیٹ کی سروس جو بہت طویل عرصے سے وزیرستان جیسے علاقوں میں اور پورے قبائلی علاقوں میں جو ہے وہ منقطع تھیں، وزیر اعظم نے اعلان کیا جناب 3G 4G سروسز بحال ہوں گی. ساتھ ہی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ یہ نوجوانوں کی بڑی جائز ڈیمانڈ ہے انٹرنیٹ سروسز کی بحالی، اور اس سے تعلیم کو فروغ ملے گا. بالکل شفاعت. وزیر اعظم عمران خان نے کامیاب جوان پروگرام کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پسماندہ اور غیر ترقی یافتہ قبائلی علاقوں کے طلباء کو آگے لایا جائے گا اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ان کو اسکالرشپس بھی دی جائیں گی. خوشخبری آپ کو یہ کہ آج سے آپ کا 3G 4G کھل جائے گا. 1 سال پہلے سے لگا ہوا تھا لیکن سیکیورٹی کا ایشو تھا. اس وقت ہندوستان میں ایک ایسا انتہا پسند ایک حکومت ہے، پوری کوشش کر رہے ہیں پاکستان میں انتشار پھیلانا، دہشت گردی کرنی. وزیرستان میں بھی ان کی کوشش ہے کہ نوجوانوں کو اکسائیں. تو اس لیے یہ 3G 4G کا مسئلہ بنا ہوا تھا کہ یہ دہشت گرد بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ میں نے اپنی
सिक्योरिटी एजेंसी से बात की, जनरल बाजवा, जनरल फैज़ जो ISI के चीफ हैं, कि हाँ हमें देखना पड़ेगा कि इसकी दहशतगर्द इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारा ख्याल ये है कि हमारे नौजवानों की इस वक्त ज़रूरत है। ये हमने आपके लिए स्कूल, कॉलेज और फिर जो मुश्किल है सबसे यूनिवर्सिटी बनाना, ये खोलेंगे। स्कॉलरशिप्स भी देने लगे हैं, तालीम में भी मदद करने लगे हैं। जो एहसास प्रोग्राम में पूरा जोर लगाएं, जैतून का इनकलाब लेके आ रहे हैं, हर खानदान को हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का आपने सुना जनाब, वो कल वज़ीरिस्तान में खिताब कर रहे थे। वज़ीरिस्तान में बड़े तवील अरसे के बाद अमन वापस आया है और अब लोगों की ख्वाहिश है कि उसके साथ साथ वो आलमी इंफ्रास्ट्रक्चर कब जो अब इंसान पहले मतलब आसाइश नहीं रही, बुनियादी ज़रूरत बन गई है, बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ें जिसमें इंटरनेट भी शामिल है। कनेक्ट कर सके शफात, दुनिया जहान से आपका कनेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके पास यहाँ पे इंटरनेट की फैसिलिटी ना हो तो ऐसा लगता है कि आप दूसरी दुनिया से क्या, और पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ों से आप कट ऑफ होके रह चुके हैं। बिल्कुल जी, और इकदाम है, बिल्कुल बहुत अच्छा इकदाम है। और मतलब आपको जब फ़ोन आपके पास होते हैं, स्मार्टफोन्स होते हैं और आप उसके जरिए पूरी दुनिया से कनेक्ट कर सकते हैं, तो ये एक सहूलत भी है, लेकिन बाज़ लोगों के लिए एक तफरी भी है। तफरी भी, और हाँ ये शफात ये जो आपने बात की देखा तफरी वाली, जो दिया मैंने, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि आवाम की सहूलत के लिए होती हैं, लोग उसको एज ए तफरी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। मतलब आप खुद देख लें, हंगामी सूरत हाल में खुदा ना खासा जब हमारे साथ कोई प्रॉब्लम होती है तो हमारे पास एक नंबर है जिस पे हम कॉल करके बता सकते हैं जी हमारे साथ ये प्रॉब्लम होगी है, वो है 15। लेकिन मसला ये है कि जो लोग हैं वो इस सर्विस को इतना सीरियस लेते नहीं है। आपको पता है तकरीबन पिछले दिन हमने इस पे शो भी किया था कि 85 से 90% जिस पे कॉल्स आती है वो प्रैंक कॉल्स होती हैं। लोग कॉल करके कभी कहते हैं हमें बिरयानी डिलीवर कर दें, कभी कहते हैं हमें फलाना गाना सुना दें। मतलब अब इस तरह के मजाक आप नहीं कर सकेंगे। आप देखें वेले बैठे हुए, लेकिन मतलब वो लोग जो कि इन कॉल्स को ऑपरेट करें वो बिल्कुल आप लोगों की तरह वेले नहीं है, और वो लोग जो उनके मुसलसल कॉल करते हैं ना, जनाब होगा अब आपके खिलाफ एक्शन जी। हमारे एक दोस्त हैं बड़े अरसे के बाद जो उनको बड़ी मुश्किल से पुलिस में जॉब मिली, बड़ा उन्होंने सख्त टेस्ट दिया उसके लिए। आपको पता है पंजाब पुलिस में जो भर्ती का टेस्ट होता है उसके लिए कितनी दौड़ होती है, कितनी फटीग होती है, और वो हज़ारों कैंडिडेट्स होते हैं। वो बेचारा उसके बाद फाइनली जनाब वो चले गए जो 15 का जो सेंटर होता है, कॉल सेंटर होता है, वहाँ पहुँचे। वो कहते हैं यार मैं इतना सख्त टेस्ट दे के आया हूँ, मुझे वहाँ पे कॉल आ रही होती है मेरी शादी नहीं हो रही। कहते हैं मैं क्यों आया हूँ। तो ये अब मतलब इसमें ठीक है वो बात तो हंसने वाली है, लेकिन पुलिस का टाइम ज़ाया होता है जी, और पुलिस वहाँ पे इस काम के लिए नहीं बैठी। अगर आपकी शादी नहीं हो रही, अगर आपकी शादी नहीं हो रही, आप अपना मसला खुद सॉर्ट आउट करें। लेकिन वो लोग जो इमरजेंसी में होते हैं, जिनके घर डाका पड़ गया, डकैती पड़ गई है, जो उनके साथ रोड पे क्राइम हो गया है, उनको 15 पे कॉल करना है और उनको फौरी एक्शन चाहिए। कितना बड़ा शफात ये क्राइम है कि आपने एक इंफ्रास्ट्रक्चर को अपनी इन बेहुदा किस्म की एक्टिविटीज के लिए और प्रैंक कॉल्स के लिए एंगेज कर दिया है, और इसी टाइम में जब कोई दूसरा शख्स इनको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा था तो आपकी वजह से वो सही टाइम पर और उनकी प्रॉब्लम पे बर वक्त एक्शन नहीं लिया जाता है, क्योंकि आपकी शादी नहीं हो रही होती, आपको बिरयानी खानी होती है, हलवा पूरी ठंडी आई हुई है जी, हलवा पूरी ठंडी आई हुई है जी, आपके बच्चे को लूज मोशन हो गए, तमाम चीजें अपने पास रखें और इन तमाम चीजों पर एक्शन लिया जाएगा, वो भी टेलीग्राफ एक्ट के तहत। कानून की जद में आप तमाम लोग आएंगे और फिर सजा के हकदार भी होंगे। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जी कामरान खान साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। खान साहब बहुत शुक्रिया आपने में वक्त दिया। खान साहब ये बताएगा कि इमरजेंसी हेल्पलाइन मतलब जिसकी अभी हम लोग बात भी कर रहे थे, जिस तरीके से प्रैंक कॉल्स की जो तादाद है वो 85% भी बताई जा रही है, इससे पता भी चलता है हमारी आवाम भी कितनी वेली है। लेकिन हमने कुछ एक्सप्लेन किया, आप बताएगा कि किस नौयत की कॉल्स आती हैं। कोशिश करते हैं हम जरा सुन सके डीआईजी कामरान खान साहब को, क्योंकि ये मैं इनफैक्ट अभी वो हमारा जो एक दोस्त है उसकी सारी बातें मुझे याद आ रही है। वो उसने अपने मनावा पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में अपने किस्से सुनाता था कि यार बहुत शदीद ट्रेनिंग में, क्योंकि बेचारा आप वो जो पंजाब पुलिस की ट्रेनिंग का जो सेशन है उस पर सवालात उठते हैं, लेकिन वो सख्त है बहुत, वो बड़े सख्त लेवल पे उनकी ट्रेनिंग होती है। मनावा से उसने अपने जो हालात बताए कि यार मैं इस तरह की ट्रेनिंग करके निकला, ये हुआ वो। बाद में कहता है यार मुझे कई दफ़ा ऐसी कॉल आई है, सुबह सवेरे लोग कहते हैं कि यार हलवा पूरी हमारी ठंडी आई है, हमने बंदे को भेजा था और वो हलवा पूरी ठंडी दिस इज रिडिकुलस। इसी वाले से 15 पे कॉल कर दी उसकी। मतलब ये लोगों के लिए फन है। इसी वाले से बात करेंगे। डीआईजी कामरान खान साहब हमारे साथ मौजूद है। खान साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने में वक्त दिया। खान साहब जो इस किस्म की बेहुदा किस्म की कॉल्स आती है, प्रैंक कॉल्स होती हैं, इदारे को कितना नुकसान होता है इससे?
جی ایک المیہ ہے کہ بنیادی طور پہ جو 15 ہے یہ پولیس کا ایمرجنسی رسپانس دینے کے لیے ایک نمبر ہے کہ اگر جو شہری ہمارے کسی مشکل میں ہوں، کسی تکلیف میں ہوں یا کسی جرم کا شکار ہو گئے ہوں تو 15 پہ کال کر کے وہ پولیس کی مدد حاصل کر سکتے ہیں. اچھا. لیکن اس نمبر کو مس یوز کیا جاتا ہے اور بہت سارے شہری ایسے ہیں کہ جو اس نمبر پہ بلا وجہ کال کرتے ہیں جس کا ان کی کسی ایمرجنسی سے تعلق نہیں ہوتا. اور گزشتہ عرصے میں اس پہ ہم نے کافی سارا کوشش کی ہے میڈیا کے ذریعے، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے کہ اس کے بارے میں لوگوں کو بتایا جا سکے کہ اس کے کتنے نقصانات ہیں اور ان کے اس کال کرنے سے کتنا قیمتی وقت ضائع ہو جاتا ہے. اور جو لوگ ایکچوئل جن کو ضرورت ہوتی ہے مدد کی فوری طور پہ ان کی کالز کو اٹینڈ کرنے میں ڈیلے آ سکتا ہے اور آ رہا ہے. اس وجہ سے یہ ایک بڑا ہی ایسی سچویشن ہے جس کے اندر ہم لوگوں کو بتا سکتے ہیں اور بتا رہے ہیں، آگاہی دے رہے ہیں کہ ان کالز کو خدا نہ کال کریں اور صرف ایمرجنسی کی صورت میں پولیس کو 15 پہ کال کریں. تو اب کاؤنٹر کیسے کرتے ہیں آپ؟ کیونکہ ہماری جب پولیس کے اہلکاروں سے بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں یار ہمیں پتہ ہوتا ہے کون سے نمبر سے کال آ رہی ہے اور ہمیں یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ کون سا نمبر کس وقت کال کرتا ہے. یوزلی یہ ہوتا ہے وہ رات کو جو کمبائن اسٹڈی کرنے بیٹھتے ہیں وہ لڑکے لڑکیاں اکٹھے بیٹھ کے کوئی کہتے ہیں چلو یار ذرا ریلیکس کرتے ہیں 15 پہ کال کرتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے. ہم نے کیونکہ جو اہلکار ہیں وہ بتاتے ہیں کہ بھائی یہ سچویشن جو ہمارے پوری طرح پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے. تو طریقہ کار کیا اختیار کیا جائے گا ان کالز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے؟ پرینک کالز کو جو یہ پرینک کالز کہہ لیں آپ، ارریلیونٹ کالز کہہ لیں، ہم ہاکس کالز کہہ لیں، مختلف کیٹیگریز میں اس کو رکھا جاتا ہے. بنیادی طور پہ یہ وہ کالز ہیں جن کا پولیس کی ایمرجنسی سے کوئی پولیس کی ہیلپ لینے سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں ہم نے مختلف جب سے یہ ہمارا سسٹم شروع ہوا ہے ہم گاہے بگاہے کوشش کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کی ہیلپ لی ہے، الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جتنے چینلز ہیں جہاں بھی ہمارا انٹریکشن ہوا ہے ان کی مدد لی ہے. ان کے ذریعے یہ میسیج ہم نے اسپریڈ کیا ہے کہ خدا را اس کو مس یوز نہ کریں. اپنے طور پہ ہم نے کچھ کوششیں ہم نے بھی کی ہیں. ہم نے جو ہمارا پکار 15 سسٹم ہے جو لاہور سے ہٹ کے باقی 35 اضلاع ہے اس میں ایک چھوٹا سا میسیج آتا ہے کہ یہ پولیس کا ایمرجنسی نمبر ہے، اگر آپ کی ایمرجنسی ہے تو اپنی آپ بات جاری رکھیں ورنہ اس پہ وقت ضائع نہ کیا جائے. اس کے علاوہ ہم نے لاہور کی حد تک اس کو پائلٹ پروجیکٹ کیا. ہم نے اب دیکھا کہ کرنا نا اب بہت زیادہ جو آپ لوگوں نے فیصلہ بھی کر لیا گیا، تو کیا کچھ کیا جائے گا اس حوالے سے؟ ابھی تو جی کوئی ایسا جرمانہ نہیں ہے ہمارے قانون میں کہ جس کے تحت ہم کوئی جرمانہ کیا جا سکے. انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں کچھ وقت کے لیے کالر کو بلاک بھی کیا جا سکتا ہے اگرچہ ہم اس پریکٹس کو عمل درآمد نہیں کر رہے، کیونکہ ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ کسی وقت وہ شیر والی بات ہو جائے اور اس کو ایمرجنسی پڑ جائے تو ہم بلاک تو نہیں کر رہے. ابھی ہم نے یہ جو جیسے میں نے پہلے ایکسپلین کیا کہ ہم کو آگاہی مہم ہم نے ایک آغاز کیا ہوا ہے. اس پہ ٹائم ٹیکنگ ہے، کوئی وقت لگ رہا ہے ہمیں، لیکن اس کے خاطر خواہ نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں. لیکن دنیا میں مختلف جگہوں پہ ہم نے جو اس کو اسٹڈی کیا ہے، ڈسکس کیا ہے، اس میں ٹیلکوز کی مدد سے جو ٹیلی کام آپریٹرز ہیں ان کی مدد سے اس کو اگر کوئی بہت ہیبیچول ہو سکتے ہیں یا لمبی کال کر کے تنگ کر رہے ہیں تو ان کو وہ کال چارج کی جا سکتی ہے یا ان کے موبائل کے بل سے ڈیڈکشن کی جا سکتی ہے. اس طرح کی تجاویز جو ہیں وہ زیر غور ہیں. اگر ہم اس کو یہ چیزیں مسلسل چلتی رہیں تو انشاءاللہ اس کو حکومت سے ٹیک اپ کر کے اس طرف بھی جائیں. بہت بہت شکریہ جی کامران خان صاحب جو کہ COO ہیں سیف سٹی اتھارٹی لاہور کے، ہمارے ساتھ اس وقت بات کر رہے تھے. جناب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. اب خواتین و حضرات یہاں پہ وقت ہو گیا ہے ہمارا ختم. مجھے لگا شاید ہو سکتا ہے جاتے جاتے ہم نے کہا کہ ہم لوگوں کو کچھ اچھی مزے کی چیز دیتے ہوئے چلے جائیں، لیکن وقت دے دیجیے. دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں. بھائی 15 پہ آپ نے کال نہیں کرنی، آپ نے اپنے ذاتی نوعیت کا کسی قسم کا مسئلہ 15 پہ نہیں کرنا. اور میرے خیال میں اگر ایسا ہوا تو پھر اس کا بہت عجیب و غریب انجام ہو سکتا ہے. کل ملاقات ہوتی ہے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.